إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده رسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال تعالى في كلامه المجيد وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کا استقبال کرتا ہوں. ہمارا موضوع آج کے اس درس میں ہے چاروں اماموں کا مسلک. جب لفظ مسلک آتا ہے تو بہت سارے لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ یہ چار جو مسالک ہے فقہ کے جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، یہ جو تمام چاروں ائمہ ہے، چاروں امام ہے، ان چاروں اماموں کے فقہ کے جو جمع کی ہوئی جو ترتیب ہے جسے مسلک کہتے ہیں. لفظ مذہب جو لفظ ذہبہ سے آتا ہے، ذہبہ کا مطلب جانا، اور اسے مراد راستہ ہے جو راستے چاروں اماموں نے لیے فقہ کے معاملات میں. جیسے مثال کے طور پہ نماز پڑھنا ہے، کیسے نماز پڑھنا ہے؟ روزہ رکھنا ہے تو کیسے روزہ رکھنا ہے؟ حج کرنا ہے، زکوٰۃ دینا ہے، جنازے کی نماز پڑھنی ہے، تمام جو فقہی معاملات ہے، جو عملی اسپیکٹ ہوتا ہے اسلام کا، جو عمل کے متعلق ہے، تو اس میں چاروں اماموں کے بتائے ہوئے جو فقہی فیصلے ہیں کہ کسی نے یہ فتویٰ دیا، کسی نے یہ فتویٰ دیا. کچھ لوگ چار مسلے بھی کہتے ہیں. اب چار مسلے یہ ایک تھوڑا سا محدود معنی میں ہو گیا، کیونکہ مسلح یعنی کہ جیسے صرف نماز کے حد تک لگ رہا ہے اختلاف ہے. حالانکہ صحیح بات تو یہ ہے کہ چاروں اماموں میں الگ الگ دین کے تمام چیزیں جو عملی اعتبار سے ہیں، یہ تمام چیزوں کے متعلق انہوں نے باتیں بتائی. میرے بھائیوں میری بہنیں، آج جو ٹاپک کو ہم لوگ اپروچ کر رہے ہیں یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جو بہت سارے لوگوں کے لیے ایک سینسیٹیو ٹاپک بن گیا ہے، کنفیوژن کا ٹاپک بن گیا ہے، شدت اور سختی اختیار کرنے کا موضوع بن گیا ہے. لیکن ہم اس موضوع کو ایک بہت سمپل اور ایزی طریقے سے انشاءاللہ آج دیکھیں گے. جیسے کئی بار کیا ہوتا ہے کہ کوئی چیز کے تعلق سے بہت بکھیڑا ہوتا ہے، بہت آرگیومنٹس ہوتے ہیں، لیکن بیسک بات بہت سیدھی اور سمپل ہوتی ہے. تو ہم اس کی بنیاد یعنی کہ اس کا بیس، اس کے متعلق انشاءاللہ باتیں دیکھیں گے آج کے اس درس میں ایک بہت سمپل، آسان اور سٹیپ بائی سٹیپ طریقے سے. سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں علماء کو، اسکالرس کو ماننا ہے یا نہیں ماننا ہے. کیا ایسا کرنا ہے کہ اسکالرس کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، ہر آدمی خود قرآن و حدیث میں جائے، وہاں سے مسائل اخذ کر کے عمل کرنے لگے؟ کیا یہ ہم کہہ رہے ہیں؟ نہیں. قرآن میں یہ آیت دو جگہوں پر ہے، سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 43 اور سورۃ الانبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 7. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، پوچھو علم والوں سے اگر تمہیں نہیں پتا. نہیں پتا ہے تمہیں تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا جو سمجھ میں آئے کرو، جتنا پتا ہے اتنا کرو. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا. جب تمہیں نہیں پتا ان کنتم لا تعلمون تو کیا کرو؟ پوچھو علم والوں سے. لیکن اس بات پر بھی غور کریے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ علم والوں میں سے کسی ایک سے ہی پوچھو، یہ نہیں کہا. سارے علماء ہمارے ہیں، ہم ان کی طرف ریفر کریں، جو قرآن و حدیث کی بات ملے گی ہمیں لینا ہے. صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے جو جلد ایک حدیث نمبر 100 ہے، کتاب العلم. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بتائی، کہا ان اللہ لا ينزع العلم بعد ان اتاکموه انتظان. قیامت کے دن سے پہلے کی کا ایک منظر ہے. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ علم دینے کے بعد زبردستی کھینچ کر نہیں نکال دیتا ہے، ولکن ينزعه بقبض العلماء بعلمهم، لیکن اللہ تعالیٰ قیامت سے پہلے علم کو اٹھا لے گا، کھینچ لے گا، بقبض العلماء، علماء کو قبض کر کے، علماء کو لے کر، علماء کی موت سے، بعلمہم، اپنے علم کے ساتھ وہ چلے جائیں گے. فیبقى ناس جہال، اور صرف جاہل لوگ باقی رہ جائیں گے.
یستفتون ان سے فتوے مانگے جائیں گے، فیفتون برائیہم وہ اپنے رائے سے فتوے دیں گے۔ میرے بھائیوں میری بہنیں غور کریں، قیامت کے دن سے پہلے کا یہ منظر ہے کہ علماء کو اپنے علم کے ساتھ اٹھا لیا جائے گا، کیسے؟ ان کی موت ہوگی، جب وہ موت ہوگی تو وہ جائیں گے تو اپنے علم کے ساتھ چلے جائیں گے، اور قیامت کے دن سے پہلے جو معاشرہ ہوگا وہ جہالت میں ہوگا۔ اب اس وقت پر جب سب لوگ جاہل ہیں، فَيَبْقَى نَاسٌ جُهَالٌ، صرف جاہل لوگ باقی رہ جائیں گے، تو کوئی نہ کوئی ایسا بھی ہوگا جسے بڑا سمجھا جائے گا، تو یُسْتَفْتُونَ لوگ ان سے فتویٰ مانگیں گے، فَيُفْتُونَ بِرَائِهِمْ وہ اپنے رائے سے اپنے اوپینین سے فتوے دیں گے، اور پھر کیا ہوگا، فَيَدِلُّونَ وَيَدِلُّونَ، خود بھی گمراہ ہو جائیں گے لوگوں کو بھی گمراہ کر دیں گے۔ کیسے گمراہ کر دیں گے؟ کیونکہ وہ اپنے رائے سے اپنے اوپینین سے فتویٰ دیں گے۔ پتہ چلا فتویٰ جو دینا چاہیے وہ تو قرآن اور حدیث سے دینا چاہیے، اگر قرآن اور حدیث کی بات ہے تو تب تک وہ بات صحیح ہے، لیکن اگر قرآن اور حدیث سے دور ہٹ کر اگر صرف رائے، اوپینین، منطق، فلسفہ، یہ سب چیزوں کی بنیاد پر اگر فتوے دیے جانے لگیں گے تو پھر کیا ہوگا، فَيُدِلُّونَ وَيَدِلُّونَ، وہ خود بھی گمراہ ہو جائیں گے دوسروں کو بھی گمراہ کر دیں گے۔ میرے بھائیوں میری بہنیں، ہمیں اس موضوع سے اب تک یہ پتہ چلا کہ ہمیں علماء کی طرف ریفر کرنا ہے یقیناً، اور علماء کو فتوے قرآن اور حدیث سے دینا ہے، اور عام آدمی سے کہا گیا ہے کہ وہ علماء کی طرف ریفر کریں، اپنے معاملات کو لے جائیں، اور یقیناً عام آدمی کے لیے علم حاصل کرنا بھی اہم ہے۔ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم حاصل کرنا فرض ہے ہر مسلم کے لیے، یقیناً فرض ہے، لیکن وہ خود اگر فتوے اخذ کرنے لگا، خود اگر مسائل کو نکالنے لگا وتھ لمیٹڈ نالج، تو پھر کیا ہو جائے گا۔ سنن ابو داؤد میں ایک حدیث ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تین ٹائپ کے جج ہوتے ہیں، دو جہنم جائیں گے ایک جنت جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ شخص جو انصاف کے ساتھ سب کچھ جان کر علم کے ساتھ فتویٰ دے، فیصلہ کرے، جنت جائے گا، لیکن وہ جج جو ناانصافی سے فیصلہ کرے جہنم جائے گا، اور وہ جج جو سب کچھ جانے بغیر ہی فیصلہ دے دے، سارا علم حاصل نہیں کرتا ڈائریکٹلی فیصلہ دے دیتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ جہنم جائے گا۔ پتہ کیا چلا کہ اگر کسی کے پاس ایک ٹاپک پر پوری نالج نہیں ہے، ہاں آپ کو کوئی بات معلوم ہوگی، لیکن کیا اس ٹاپک پر اور کون سی آیتیں ہیں اور کون سی حدیثیں ہیں یہ نہیں معلوم ہے، اب خود اگر ججمنٹ دیں تو یہ انکمپلیٹ نالج، مکمل علم کے بغیر فتویٰ دینا ہو گیا، فیصلہ کرنا ہو گیا، اور اس چیز کے متعلق ہی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جہنم جائے گا، تو یہ تو بالکل ڈرنے والی بات ہے نا۔ ہم نارملی بھی کہتے ہیں کہ انکمپلیٹ نالج از ڈینجرس، مکمل علم نہ ہو تو یہ تو خطرناک بات ہے۔ تو یقیناً ایک بات تو ثابت ہے کہ ہمیں علماء کی طرف رجوع کرنا ہے، لیکن میرے بھائیوں میری بہنیں، اب مین سوال یہاں پر یہ ہے اس موضوع پر کہ ہم جانتے ہیں کہ چار بڑے بڑے امام ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ 80 ہجری میں پیدا ہوئے، 150 ہجری میں انتقال ہوا، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ 150 ہجری، جس سال میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو رہا ہے اس سال میں وہ پیدا ہو رہے ہیں، 204 ہجری میں انتقال ہوا، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ 95 ہجری میں پیدا ہوئے، 179 ہجری میں انتقال ہوا، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جو 164 ہجری میں پیدا ہو رہے ہیں، بالکل لاسٹ ہے ان چاروں میں، اور 241 ہجری میں انتقال ہوا۔ سوال یہ ہے کہ کیا ہمیں ان چار اماموں میں سے ایک کے مسلک کو ماننا ہمارے لیے لازم ہے یا نہیں ہے؟ اب جیسے کئی بار کیا ہوتا ہے کہ ایک انسان گھر میں پیدا ہوا، اب وہ گھر میں جیسے امام ابو حنیفہ کی بات مانی جا رہی ہے، امام شافعی کی بات مانی جا رہی ہے، امام احمد بن حنبل کی بات مانی جا رہی ہے، یا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی بات مانی جا رہی ہے، تو کیا لازم ہے کہ وہ انسان اس گھر میں پیدا ہو گیا ہے، اب اسے وہ امام کی بات کو ہی ماننا ہے یا نہیں ماننا ہے؟ سوال ہے ہم سب کے سامنے۔ اب میرے بھائیوں میری بہنیں، ایک سیدھی سی سمپل سی بات ہے کہ ہمیں اماموں کی طرف، سکالرز کی طرف ریفر کرنا ہے، ہم سارے اماموں کی خدمتوں کو رسپیکٹ کریں، کیونکہ علماء کو رسپیکٹ کرنا دین کو رسپیکٹ کرنا ہے، لیکن ہمیں یہ بات کو بھی تو ماننا ہے کہ سارے کے سارے امام، چاہے جتنے بھی بڑے علم والے کیوں نہ ہیں، چاہے جتنے بھی بڑے سکالرز کیوں نہ ہیں، آخر میں تو انسان ہے نا، انسان ہونے کے ناطے کہیں پہ کسی انسان سے بھول، مسٹیک، غلطی ہو سکتی ہے۔ ہم آگے اس درس میں انشاءاللہ اس کی پریکٹیکل مثالیں دیکھنے والے ہیں جن سے بہت اہم بات ہمیں پتہ چلے گی انشاءاللہ۔
अब मैं आपको पूरे लेक्चर में जो मैं बात आपके सामने रखने वाला हूं उसका बिल्कुल निचोड़ आसान अल्फाज में देने वाला हूं और बहुत सिंपल तरीके से आपके सामने बात रखना चाहता हूं। सूरह निसा की आयत सूरह नंबर 4 आयत नंबर 59। मेरे भाइयों मेरे बहनों, मैं आपको उभारता हूं इस मौजू पर। ये आयत एक ऐसी अहम आयत है कि अगर ये आयत को आप बहुत अच्छी तरह से समझ लेना, आपने इस मौजू को समझ लिया इंशाल्लाह, और इसका हवाला भी याद करना बहुत आसान है। सूरह नंबर 4 है, आयत नंबर 59, देख लीजिए, 4 और 5 मिला के 9 हो गए। तो हम ये देखते हैं इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू, ऐ ईमान वालों। किससे खिताब कर रहे हैं अल्लाह ताला? सारे ईमान वालों से। कब तक? कयामत तक। सारे जितने भी ईमान वाले आने वाले हैं अल्लाह ताला ने उनसे खिताब किया है। या अय्युहल्लज़ीन आमनू अतीउल्लाह, अल्लाह की फरमाबरदारी करो, व अतीउर्रसूल, रसूल की फरमाबरदारी करो, व उलिल अम्री मिनकुम, और तुम में जो इख्तियार वाले हैं उनकी भी। आप अगर इस मौजू पर किसी से भी बात करें जिनके पास थोड़ा भी इल्म है, बहुत नॉर्मल बात है कि ये आयत आपके सामने लाई जाएगी, रखी जाएगी। लेकिन मुझे बहुत अफसोस है कि ये आयत यहीं तक लोग पढ़ते हैं, हालांकि इसके आगे भी बहुत अहम बात आती है और बल्कि इस मौजू की बहुत अहम तरीन अंडरस्टैंडिंग इस आयत के आगे के हिस्से में है, बात ख़त्म नहीं हुई अभी तक। यहाँ तक पहले गौर कर लेते हैं। अतीउल्लाह, अल्लाह की फरमाबरदारी करो, अतीउर्रसूल, रसूल की फरमाबरदारी करो, व उलिल अम्री मिनकुम, तुम में जो इख्तियार वाले हैं उनकी बात भी मानो। इमाम इब्न कसीर रहिमहुल्लाह ने सहाबा और सलफ़ के अक़वाल को जमा किया है अपनी तफसीर इब्न कसीर में। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा, जिनके ताल्लुक से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये तर्जुमानुल कुरान है, कुरान की तफसीर बताने वाले हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस सहाबी जो चचाजाद भाई भी हैं, उनके बारे में आता है कि उन्होंने कहा, उलुल अम्र कौन है? अहलुल फिक्ह वद्दीन, फिक्ह वाले लोग, समझ वाले लोग, दीन वाले लोग। इसी तरह मुजाहिद, हसन बसरी, अता रहिमहुमुल्लाह, इन सब से भी हमें ये अक़वाल मिलते हैं। इमाम इब्न कसीर ने और हदीसों को जमा करते हुए बताया है कि इसमें उलमा, उलुल अम्र से कौन मुराद है? उलमा है, और हुक्काम जो रूलर्स होते हैं, खलीफा है मुसलमानों के, वो भी इसमें आते हैं। तो खलीफा की भी बात मानो, उलमा की भी बात मानो, जो तुम में इख्तियार वाले हैं इनकी बात मानो। आप अगर देखें अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल या अतीउल्लाह वर्रसूल, ये कुरान में तकरीबन 22 जगहों पर है। लेकिन ये आयत जो सूरह निसा की सूरह नंबर 4 आयत नंबर 59 जो हम देख रहे हैं, इसमें जो उलुल अम्र का जिक्र है, ये कुरान की एक इकलौती जगह है जहां पर अल्लाह ताला ने अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल के बाद उलुल अम्र का जिक्र किया है। ओनली वन प्लेस। पॉइंट क्या है? देखिए, जब तक बात अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल तक है कोई इख्तलाफ नहीं है। आपका रब कौन है? अल्लाह है। मेरा रब कौन है? अल्लाह है। ये भाई का रब कौन है? अल्लाह है। आपके रसूल कौन है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मेरे रसूल कौन है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कोई इख्तलाफ है? कोई इख्तलाफ नहीं। लेकिन जब उलुल अम्र की बात आती है, उलमा की बात आती है, तो यहाँ पर इख्तलाफ आ जाता है। मिसाल के तौर पर एक भाई कहेंगे मैं तो अपने फला मौलाना की बात मानूंगा, दूसरे कहेंगे मैं तो उनकी बात मानूंगा, तीसरे कहेंगे मैं तो उनकी बात मानूंगा। इसी वजह से अल्लाह ताला जो अल अलीम है, सब कुछ जानने वाला है, अल खबीर, हर चीज़ की खबर है, अल्लाह ताला ने इख्तलाफ के प्रॉब्लम का आंसर इस आयत में इसके आगे के हिस्से में दे दिया है। आगे के हिस्से में आता है, फ़ैन तनाज़ातुम फ़ी शयइन, अगर आपस में तनाज़ा आ जाए, इख्तलाफ आ जाए। अब इख्तलाफात तो हम जानते हैं हम मुसलमानों में कितने सारे हैं। अगर आपस में इख्तलाफ आ जाए, अल्लाह ताला ने कहा फरुद्दुहु इलल्लाहि व रसूल, उस मामले को लौटाओ अल्लाह की तरफ और रसूल की तरफ। उस मैटर को क्या करो? अल्लाह की तरफ रिफ़र करो, अल्लाह की तरफ लौटाओ, यानी कुरान, अल्लाह की किताब। ऐसा नहीं है कि अल्लाह की तरफ जाना होगा जैसे कि मिराज करके या इंतकाल करके जाएंगे, नहीं। हम ये देखते हैं कि अल्लाह की तरफ लौटाओ यानी कि कुरान, और रसूल की तरफ लौटाओ यानी कि हदीस। तो कुरान और हदीस की तरफ लौटाओ। इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाह, अगर अल्लाह पे ईमान रखते हो
اور قیامت کے دن پہ ایمان رکھتے ہو تو ایمان والے ہو. اللہ پہ ایمان ہے تمہارا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قیامت کے دن پہ ایمان ہے تمہارا, تو قرآن اور حدیث کی طرف اختلافی معاملات کو لوٹاؤ. ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر ذالک خیر, اس میں خیر ہوگا, واحسن تاویلا, اس کا سب سے اچھا انجام ہوگا. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ آپسی اختلافات کو لوٹاؤ اللہ کی طرف اور رسول کی طرف. امام ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف, ای کتاب اللہ و سنتی رسول اللہ, اللہ کی کتاب کی طرف اور اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی طرف. پوائنٹ نوٹ کریے کہ اللہ تعالیٰ نے جب لوٹانے کہا تو یہاں پہ یہ نہیں کہا کہ اللہ کی طرف لوٹاؤ, رسول کی طرف لوٹاؤ اور اولو الامر کی طرف لوٹاؤ, نہیں کہا. کیوں؟ کیونکہ اختلاف ہوگا تو اولو الامر کا ہی اختلاف ہوتا ہے. جو اسکالرز ہوتے ہیں ان کا ہی تو اختلاف ہے کہ ایک اسکالر ایک بات بول رہے ہیں, دوسرے اسکالر دوسری بات بول رہے ہیں. اب ہم کیا کریں بھائی؟ تو ہم یہ کریں کہ اس میٹر کو ریفر کریں اللہ کی طرف اور رسول کی طرف. اگر اللہ پہ ایمان ہے تو, قیامت کے دن پہ ایمان ہے تو, ذالک خیر, اس میں خیر ہے. بہت سارے لوگوں کے سامنے جب یہ بات آج رکھی جاتی ہے کہ چلیے اختلافات ہیں, ہم تحقیق کریں قرآن میں کیا ملتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں کیا ملتا ہے, جو وہاں ملے گا ہم سب کریں گے. لیکن جب یہ بات کہی جاتی ہے تو بہت سارے لوگ بولتے ہیں نہیں نہیں. کیا بولتے ہیں؟ بولتے ہیں دیکھو باپ دادا کیا کر رہے ہیں ہمارے, ہم اپنے باپ دادا کے راستے پر رہیں گے. کوئی کہتا ہے زیادہ لوگ کیا کر رہے ہیں, زیادہ لوگ جو کرتے ہیں وہی کریں گے. آپ الفاظ پر غور کریے, اللہ رب العالمین یہ نہیں کہا کہ اگر آپس میں تنازع آ جائے, آپس میں اختلاف آ جائے تو ابا کیا کرتے ہیں وہی کرو. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا. اللہ رب العالمین نے یہ نہیں کہا کہ اگر آپس میں اختلاف آ جائے, تنازع آ جائے تو کیا کر رہے ہیں زیادہ لوگ کاؤنٹ کرو, میجورٹی کیا کر رہی ہے وہی کرنا. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا. اللہ تعالیٰ نے کہا اس معاملے کو لوٹانا اللہ کی طرف اور رسول کی طرف. میرے برادرز اینڈ سسٹرز, آج کے پورے درس کا جسٹ ہی یہی ہے اور ہم سب کے لیے ذالک خیر واحسن تاویلا, اس میں خیر اور اس کا آخری انجام ہے, اچھا آخری انجام ہے ہم سب کے لیے, کہ ہم اپنے آپسی سارے اختلافات, ہر مسئلے, اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ صرف بڑے بڑے مسئلے وہاں لوٹانا, چھوٹے چھوٹے مسئلے یہاں نہیں لانا. اللہ رب العالمین نے ایسا نہیں فرمایا. پتہ چلا کہ ہمارے بڑے بڑے مسائل ہیں, چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں, اصول کے تعلق سے ہے, فروع کے تعلق سے ہے, تمام کے تمام چیزوں کو, عقیدے کے تعلق سے ہے, عبادت کے تعلق سے ہے, تمام کے تمام کو, ردوہ الی اللہ و رسول, لوٹانا ہے ہمیں اللہ کی طرف اور رسول کی طرف. اور اللہ تعالیٰ نے یہی بات کہی ہے سارے ایمان والوں کو, اللہ تعالیٰ نے یہی بات کہی ہے سارے وہ لوگوں کو جو ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر, اگر اللہ پہ ایمان ہے, قیامت کے دن پہ ایمان ہے تو. تو تمام لوگوں کو یہی کرنا ہے. اب عام آدمی ایک میٹر میں کیا کریں, وقتی طور پر اس کے نزدیک اگر کسی عالم کی بات معتبر ہے, اسے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ مولانا صاحب قرآن و حدیث کی بات بتا رہے ہیں, اعتبار ہے اس کو, وقتی طور پر وہ ان کی بات مانتا ہے, یہاں پہ پرابلم نہیں ہے. پرابلم یہ ہے اگر وہ تحقیق نہیں کرتا, اور دوسرا پرابلم یہ ہے کہ اگر اس کے سامنے بات آ جائے کہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا, قرآن میں یہ آتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں یہ آتا ہے, اب پتہ چل گیا کہ یہاں پہ قرآن و حدیث کی دلائل کی روشنی میں فلاں مولانا کی بات صحیح ہے, فلاں عالم صاحب کی بات صحیح ہے, فلاں امام کی بات صحیح ہے, اور وہ کہے نہیں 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 میں تو ان کا ماننے والا ہوں, میں تو حنفی ہوں, میں تو شافی ہوں, میں تو مالکی ہوں, میں تو حنبلی ہوں, تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, ردوہ الی اللہ و رسول, اس معاملے کو لوٹاؤ اللہ کی طرف اور رسول کی طرف. تو میرے برادرز اینڈ سسٹرز, صحیح بات یہ ہے کہ ہم سارے کے سارے مسلمانوں کو اپنے آپسی سارے ڈفرینسز ریفر کرنا ہے قرآن و حدیث کی طرف. اب جب یہ کیا جا رہا ہے, جب الحمدللہ آج لوگوں میں یہ بات کی جا رہی ہے اور الحمدللہ لوگوں میں ایک بیداری بڑھ رہی ہے, لوگ تحقیق کر رہے ہیں, لوگ علم حاصل کر رہے ہیں, تو بہت سارے لوگوں نے یہ بات کہنا شروع کیا ہے نہیں یہ تو فتنہ ہو رہا ہے. لیکن آپ الفاظ پر غور کریے, قرآن کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا ذالک خیر, اس میں خیر ہے. جیسے کہ رب العالمین کو یقیناً پتہ ہے تو اللہ تعالیٰ نے جواب دے دیا ہے,
کہ جو لوگ کہہ رہے ہیں فتنہ ہے تو اللہ تعالیٰ نے کہا ذالک خیر، وہ لوگ کہتے ہیں دیکھنا اس کا بہت برا انجام ہوگا، اللہ تعالیٰ نے کہا وَأَحْسَنُ تَعْوِيلًا، اس کا سب سے اچھا انجام ہوگا. میرے برادرز اینڈ سسٹرز، ایک بات میں یہاں واضح کرنا چاہتا ہوں، ہمیں رسپیکٹ کرنا ہے سارے اماموں کو، ہمیں ان کی طرف ریفر کرنا ہے معاملات کو، لیکن قرآن و حدیث کی دلائل میں اگر دکھ گیا کہیں پر کہ یہاں فلاں امام کی بات مضبوط ہے، کیا بنیاد ہے ہماری کہ ہم نہ قبول کریں، کیسے نہیں قبول کریں؟ تو میرے برادرز اینڈ سسٹرز یہی صحیح بات ہے. اب آپ اگر ایک پریکٹیکل مثال سے بات کو سمجھیں، آپ حالت وضو میں ہیں، اب خون نکل کے بہہ گیا، حنفی فقہ کے حساب سے آپ کا وضو ٹوٹ گیا، شافی فقہ کے حساب سے وضو نہیں ٹوٹا. اب آپ ہی بتاؤ کہ حقیقت تو ایک ہی چیز ہوگی نا، یا تو وضو ٹوٹا یا تو نہیں ٹوٹا. یہ کیا بات ہے کہ ایک آدمی یہاں پیدا ہو گیا تو اس کا وضو ٹوٹ گیا، وہی آدمی اگر وہ ایریا میں پیدا ہوتا تو نہیں ٹوٹتا؟ یہ بات تو صحیح نہیں ہے. تو جیسے مثال کے طور پر اگر کوئی شخص وضو میں ہے اور کسی عورت کا ہاتھ ٹچ ہو جاتا ہے، چھو گیا، تو حنفی فقہ کے حساب سے اس کا وضو نہیں ٹوٹا، شافی فقہ کے حساب سے ٹوٹ گیا. اب حقیقت تو ایک ہی چیز ہوگی نا، یا تو ٹوٹا یا تو نہیں ٹوٹا. اب میرے برادرز اینڈ سسٹرز، ایسے ایک دو نہیں، بہت سارے مسائل ہیں. علماء نے خاص کتابیں جمع کی ہیں جن میں سارے ایسے فقہا کے، علماء کے، اسکالرز کے مسائل میں جو اختلاف ہے انہیں ذکر کیا گیا ہے، بہت سارے. ایسٹیمیٹڈ ہے کہ حنفی اور شافی فقہ میں اپروکسیمیٹلی 10,000 مسائل میں اختلاف ہے. اب اختلاف آئے تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ کیا اللہ رب العالمین نے یہ کہا ہے کہ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر آپس میں اختلاف آ جائے تو تم تمہارا کرو اور سامنے والے سے کہو تم تمہارا کرو؟ ایسا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ نہیں. دیکھیے، ایک ہوتی ہے سنسیئر ریسرچ، اور ہم اماموں کے بارے میں ایک بہت اچھا گمان کرتے ہیں، اور ایک بہت پیاری سی حدیث میں آپ کو تھوڑی دیر میں بتانے والا ہوں. تو ہم یہ دیکھیں کہ اماموں نے اپنے طور پر بیسٹ کوشش کی، اور اللہ تعالیٰ اس کوشش کو قبول کریں، انہیں اس کا ایک بہترین بدلہ دے. لیکن اگر دلائل کے روشنی میں کوئی بات اگر آپ کے سامنے یا میرے سامنے آ جاتی ہے، تو پھر ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ میں ان کا ماننے والا ہوں، میں ان کا ماننے والا ہوں. کیوں؟ کیونکہ ہم سب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں. ہم اتباع کس کی کرتے ہیں؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی اتباع کرتے ہیں یا امام شافعی کی اتباع کرتے ہیں؟ نہیں، ہم سب اتباع کرتے ہیں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. سارے اماموں کا بھی مقصد یہی تھا کہ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑ دیں. تو اب اللہ کے واسطے یہ جو لوگ اماموں کو آپس میں بانٹ دیتے ہیں نا، یہ ہمارے امام ہیں، پھر یہ ان لوگوں کے امام ہیں، یہ کوکن والوں کے امام ہیں، یہ افریقہ والوں کے امام ہیں، یہ گلف والوں کے امام ہیں، یہ کیا ہے؟ سب ہمارے ہیں. جس کے پاس بھی قرآن اور صحیح حدیث سے دلیل ہے، ہم ان کی بات کو لے لیں گے. اس میں اتنا بڑا مسئلہ کیوں بنا رکھا ہے لوگوں نے؟ اتنا زیادہ اختلاف کیوں ہے؟ یہ اتنا زیادہ کنفیوژن کیا چیز پر ہے؟ اگر دلائل کی روشنی میں کسی کی بات صحیح ثابت ہو گئی تو ہم ان کی بات کو لے لیں گے، اور اگر کسی کا وقتی طور پر ایسا اسے لگ رہا ہے کہ ان کی بات اعتبار ہے میرا اس بات پر، تو اور وہ فالو کر رہا ہے انہیں، تو ہم ان کی بات کو رسپیکٹ بھی کرتے ہیں. لیکن اگر ثابت ہو گیا کہ یہاں اس مسئلے میں اس امام کی دلیل مضبوط ہے، ان کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، تو ہمارے لیے پھر جائز نہیں ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے آگے کسی اور کی بات کو رکھیں. آئیے میرے برادرز اینڈ سسٹرز، میں آپ کے سامنے اس ٹاپک پر تین ایسے اہم پوائنٹس رکھنا چاہتا ہوں، جو تین پوائنٹس کو اگر آپ اچھی طرح سے سمجھ گئے تو کوئی کنفیوژن اس ٹاپک پہ باقی نہیں رہے گا انشاءاللہ. سب سے پہلی بات کہ شریعت جو ہمیں ملتی ہے، جو قانون، جو لاز، حلال، حرام، صحیح، غلط، یہ جو ملتا ہے، یہ سب اللہ کی طرف سے ہے. کسی بھی انسان کو اختیار نہیں ہے کہ وہ خود حلال حرام بنائے. بہت اہم بات ہے یہ. سورہ توبہ کی آیت ہے سورہ نمبر 9 آیت نمبر 31، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، وہ لوگوں نے اپنے احبار اور روحبان، اپنے پادری پریس اور ان کے ربائز کو رب بنا دیا ہے من دون اللہ، اللہ کے علاوہ. کون لوگ؟ یہود و نصارہ کی بات ہو رہی ہے، کرسچنز اینڈ جوز کی بات ہو رہی ہے، کہ کرسچنز کے جو پادری ہوتے ہیں، پریس ہوتے ہیں، اور یہودیوں کے جو ربائز ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا وہ لوگوں نے ارباب من دون اللہ رب بنا دیا اللہ کے علاوہ ان لوگوں کو. ہمیں اس آیت کی تفسیر میں امام ترمذی نے ایک حدیث کو جمع کیا ہے عادی ابن حاتم رضی اللہ عنہ سے. عادی ابن حاتم پہلے کرسچن تھے،
اور انہوں نے اسلام قبول کیا تھا. اب وہ اس حدیث کو بتاتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت کی تلاوت کر رہے تھے, سورہ توبہ سورہ 9 آیت نمبر 31, کہ وہ لوگوں نے رب بنا دیا ہے. انہوں نے سوال پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ لوگوں نے ان کو رب نہیں بنایا, ان کی عبادت نہیں کرتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اما انہم لم یکونوا یعبدونہم, ہاں وہ لوگ ان کی عبادت نہیں کرتے. کن کی؟ کون لوگ؟ یہود و نصارہ ہے نا, وہ ربائز اور پریس کی, اپنے پادریوں کی, اپنے ربائز کی عبادت نہیں کرتے. ولیکن اذا استحلوا لہم شیئا, جب وہ کوئی چیز کو حلال کرتے ہیں, استحلوا وہ لوگ اسے حلال سمجھتے ہیں, واذا حرموا علیہم شیئا, اور کوئی چیز کو وہ لوگ جو حرام کرتے ہیں, فحرموا وہ لوگ اسے حرام سمجھتے ہیں. مطلب حلال اور حرام جو ہے نا جوز اینڈ کرسچنز میں ان کے سورس یعنی کہ ان کی جو کتاب ہے وہاں سے نہیں آتا ہے. ان کا حلال و حرام کرنے والے ان کے بڑے ہوتے ہیں, ان کے پریس ہوتے ہیں, ان کے پادری ہوتے ہیں. آپ خود دیکھیں گے کتنے سارے جو لاز آج جو چلتے ہیں ان کے ہاں کرسچنز میں یا جوز میں, یہ لاز ان کی کتاب میں کہیں موجود نہیں ہوتے. اگر آپ کرسچن بائبل دیکھیں گے, ایک مثال دے رہا ہوں, تو کرسچن بائبل میں کئی جگہوں پہ ملتا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی ایک سے زیادہ بیویاں ہیں. ڈیوڈ کی کئی بیویاں تھیں, ابراہم کی 3 بیویاں تھیں, پھر بھی آج کرسچن چرچ اور جوئش ربائز نے پالیگمی, ایک سے زیادہ شادی کو حرام کر رکھا ہے ان کے ماننے والوں کے لیے, فوربیڈن کر رکھا ہے. ہم کہتے ہیں ان کے سکرپچر میں تو یہ بات کہیں نہیں ہے. تو مطلب ان کے یہاں ان کے جو بڑے بڑے ہیں نا, وہ لوگ ہیں جو حلال حرام جائز ناجائز بتانے والے. کون لوگ ہیں؟ ان کے بڑے بڑے ہیں. اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ لوگوں نے انہیں رب بنا دیا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کیسے رب بنایا. رب ہے جو حلال و حرام دیتا ہے, جائز و ناجائز, کیا چیز صحیح کیا چیز غلط بتانے والا کون ہے؟ رب العالمین ہے. کسی انسان کو اختیار ہے کہ وہ بنائے؟ نہیں اختیار ہے. جب بڑے بڑے ربائز اور پریس کو اختیار نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے کہا یہ لوگوں نے انہیں رب بنا دیا. پتہ کیا چلا؟ پتہ چلا کہ انہوں نے اپنے ربائز اور پریس کو اللہ کے ساتھ شریک کر دیا. اب میرے بھائیوں میری بہنیں, ہم سب غور کریں کہ جو غلطی وہ لوگوں نے کی اور اس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے اتنے سخت الفاظ جب قرآن میں نازل کیے اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی سخت بات ہمیں بتائی, تو پھر کیا ہم لوگوں کو اس تعلق سے احتیاط نہیں برتنا چاہیے؟ کیا ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ سیم غلطی ہم لوگ کریں گے تو ہمارے لیے بھی وہی بات ہو جائے گی؟ اور آپ کو پتا ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کی کہ تم لوگ تم سے پہلے والوں کے پیچھے, شبرن بھی شبرن و زیران بھی زیران, بالش کے پیچھے بالش اور ہاتھ کے پیچھے ہاتھ, ویسے کے ویسے تم پیچھے جاؤ گے. تو صحابہ نے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہود و نصارہ کے بارے میں آپ بول رہے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فمن, تو اور کون؟ تو پتہ چلا یہ لوگ جو راستے پر گئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم لوگ بھی اسی راستے پہ جاؤ گے, یعنی کہ تم لوگ بھی وہی غلطی کرو گے. آج ہم لوگوں کو احتیاط برتنا ہے اس تعلق سے. وہ لوگوں نے اپنے ربائز اور پریس کو رب کیسے بنایا؟ حلال و حرام کا رائٹ دے دیا. اب آج اگر ہم جیسے آج ہمارے عام عوام, عام معاشرہ جن کے پاس علم نہیں ہے, کئی بار وہ ایسی بات بولتے ہیں, بولتے ہیں وہ تو اتنے بڑے مولانا ہے, یہ تو اتنے بڑے امام ہے, جیسے کہ حلال و حرام بتانے والے بنانے والے وہ ہیں, ایسی ایک سوچ ہے عوام میں. حالانکہ الحمدللہ علمی طبقے میں غلطی نہیں ہے, لیکن عوام میں یہ سوچ ہے, اور یہ سوچ کو دور کرنا ہے کہ ہمیں بتانا ہے کہ دیکھو حلال و حرام علماء بتا سکتے ہیں, بنا نہیں سکتے. بنانے والا کون ہے؟ اللہ ہے. تو یہ پہلا پوائنٹ ہے, اسے ذہن و دماغ میں بٹھا کے رکھیے کہ شریعت دینے والا کون ہے؟ رب العالمین ہے. اور کوئی دے سکتا ہے؟ نہیں دے سکتا, یاد رہے گا انشاءاللہ. سیکنڈ بات, خود اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ خود بھی شریعت نہیں بنا سکتے. انہیں جو وحی کے تحت ملا انہوں نے ہم تک پہنچایا. قرآن کی آیت ہے سورہ نجم کی, سورہ نمبر 53 آیت نمبر 2 اور 3, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خواہش سے نہیں بات کرتے. اِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, یہ ایک وحی ہے جو ان پر نازل ہوئی ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو وحی کے تحت ملا انہوں نے ہم تک پہنچایا. کیا اماموں پر وحی آتی تھی؟ نہیں.
تو ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی شریعت نہیں بنائی، انہوں نے وحی کے تحت بتایا۔ تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی باتوں کو بتا رہے ہیں۔ سارے امام سارے علماء کی کوشش کیا ہے؟ قرآن اور حدیث کی بات ہم تک پہنچا دے۔ قانون بنانے والا، لاز بنانے والا، حلال اور حرام ہمیں دینے والا، شریعت ہمیں دینے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ خود۔ قرآن کے اندر آتا ہے سورۃ تغابن میں، سورہ نمبر 64 آیت نمبر 12، وَأَطِعُوا اللَّهَ وَأَطِعُوا الرَّسُولَ، اللہ کی فرما برداری کرو اور رسول کی فرما برداری کرو۔ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ، اگر وہ لوگ پلٹ گئے، فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، تو ہمارے رسول پر تو صرف پیغام پہنچانے کی ذمہ داری ہے۔ اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو پیغام کو صرف پہنچا رہے ہیں، جو کچھ انہوں نے بتایا ہمیں، جو چیزیں قرآن میں بھی نہیں ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں ہے، جو بھی چیز، جائز ناجائز، حلال حرام، کرنے کا طریقہ، نماز پڑھنا ہے، کتنی رکعتیں پڑھنی ہیں، قرآن میں ڈیٹیل نہیں ہے، کہاں ہے؟ حدیثوں میں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے بتایا؟ وحی کے تحت بتایا۔ یہاں تک کہ قرآن کے اندر آتا ہے سورہ یونس سورہ 10 آیت نمبر 15، قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقائی نفسی، کہہ دیجئے کہ یہ مجھ پر نہیں ہے کہ میں اپنی مرضی سے کچھ بھی چیز بدل دوں، ان اتبع الا ما یوحى الی، میں تو بس وہی چیز پر چلتا ہوں جو مجھ پر وحی کے تحت آیا ہے، اور مجھے تو یہ ڈر ہے کہ اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو مجھ پر تو بہت بڑا عذاب آ جائے گا۔ پتہ چلا محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی جب قانون نہیں بنا سکتے، تو جو عام لوگوں کا یہ گمان ہے کہ جیسے ہمارے جو بڑے بڑے امام ہیں وہ تو خود بول دیے تو حلال ہو گیا، خود بول دیے تو حرام ہو گیا، ایسا نہیں ہے۔ ان کے بولنے سے حلال حرام نہیں ہوتا، یہ محفوظ دین ہے ہمارا، یہ وہ دین ہے جس کی حفاظت کی گارنٹی خود اللہ رب العالمین نے دی ہے، ہم اور آپ پر نہیں ہے، بڑے بڑے علماء نہیں ہیں جو دے سکتے ہیں اس کے متعلق کہ یہ جائز ہے ناجائز ہے، یہ وہ دین ہے جو خود اللہ رب العالمین کی باتیں ہیں، اللہ تعالیٰ انسانوں کے مالک کی باتیں ہیں۔ ایک بار ایسا ہوا کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ پیاز کھا کر آئے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کراہت ہوئی، لوگوں کو ایسا گمان ہوا جیسے کہ یہ پیاز حرام ہو گئی ہے، تو انہوں نے جیسے کہہ دیا حرمت حرمت، حرام ہو گئی حرام ہو گئی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کیا، ایوہ الناس، اے لوگو، انہو لیسا بی تحریم ما حل اللہ لی، کہ میرے لیے نہیں ہے اے لوگو کہ میں حرام کر دوں جو اللہ نے میرے لیے حلال کیا ہے، جو اللہ تعالیٰ نے حلال کیا ہے میں نہیں حرام کر سکتا۔ تو میرے بھائیوں، یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے پیچھے، جن کے متعلق یہ بات اللہ تعالیٰ نے نازل کی کہ آپ اس چیز پر ہیں جو اللہ تعالیٰ نے نازل کی، اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی وہی بتاتے ہیں، ان اتبعوا الا ما یوحى الی، میں اس چیز کی پیروی کرتا ہوں جو اللہ نے مجھ پر وہی کے تحت بھیجا، اور مجھے تو ڈر ہے کہ مجھ پر قیامت کے دن کا عذاب آ جائے گا اگر میں بدل دوں گا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود بدل نہیں سکتے، وہ خود اسی چیز پر چل رہے ہیں جو اللہ نے بھیجا، تو اماموں کے متعلق ہم ایسے کیسے گمان کر سکتے ہیں؟ کتنی سیدھی سمپل بات ہے۔ تو یہ ہو گئی دوسری بات۔ پہلی بات میں نے کیا بتایا کہ شریعت دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ دوسری بات یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی شریعت نہیں دیتے، وہ ہم تک پہنچاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ احکام، رولنگز، باتوں کو ہم تک پہنچایا۔ قرآن کی ایک اور آیت ہے سورہ اعراف سورہ 7 آیت نمبر 3، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، اس چیز کی پیروی کرو جو تم پر تمہارے رب کی طرف سے وحی کے تحت آیا ہے، ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، اس کے علاوہ اپنے اور جو نگہبان ہیں، مددگار ہیں، ان کی پیروی مت کرو۔ پتہ چلا پیروی کس کی کرنا ہے؟ جو وحی کے تحت آیا اس کی پیروی کرنا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کی پیروی کی؟ جو ان کے پاس وحی کے تحت آیا اس کی پیروی کی۔ دو باتیں واضح ہیں۔ ایک تھرڈ بات دیکھتے ہیں، اور میں اب آپ کے سامنے کچھ ایسی کلیئر آیات اور احادیث رکھنا چاہتا ہوں جس کے تحت میں اس امید سے ہوں کہ انشاءاللہ ہر وہ شخص جو اللہ کی رضا طلب کرتا ہے، جو صحیح بات کو ہی صرف جاننا چاہتا ہے، وہ اس معاملے میں بہت اللہ کی مدد سے کلیئر نتیجے تک پہنچ جائے۔ پہلی آیت یہ دیکھیں گے، سورہ آل عمران میں ہے، سورہ نمبر 3 آیت نمبر 31 اور 32، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ، کہو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو،
محبت کرتے ہو اللہ سے، فتبعونی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو. کس کی پیروی کرو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. یحببکم اللہ، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا. ویغفر لکم ذنوبکم، اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. میرے بھائیوں، اس آیت میں اللہ تعالیٰ کی محبت پانے کا طریقہ کیا بتایا گیا ہے؟ کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو کس کی پیروی کرو؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو. یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا. ویغفر لکم ذنوبکم، گناہوں کو معاف کر دے گا. دوسری آیت، آیت نمبر 32، اگلی آیت، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل اطیع اللہ والرسول، اللہ کی فرما برداری کرو اور رسول کی. فَإِن تَوَلَّوْا، اگر وہ لوگ پلٹ گئے، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا. اگر وہ پلٹ گئے تو اللہ تعالیٰ کافروں سے محبت نہیں کرتا. مطلب اللہ تعالیٰ نے اللہ سے محبت کا تعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے جوڑا ہے. تم اگر اللہ سے محبت کرتے ہو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو. یحببکم اللہ، تب اللہ تم سے محبت کرے گا. ویغفر لکم ذنوبکم، گناہوں کو معاف کر دے گا. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل اطیع اللہ والرسول، کہو اللہ کی فرما برداری کرو اور رسول کی. فَإِن تَوَلَّوْا، اگر وہ لوگ پلٹ گئے، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا. اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ نے پلٹنے کو، اللہ کی فرما برداری سے پلٹنا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں سے پلٹنے کو اللہ رب العالمین نے کیا کہا ہے؟ کفر کہا ہے. فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. میرے بھائیوں، اگر غور کریں اور بہنیں غور کریں، یہ دونوں آیتوں میں دو چیزیں آتی ہیں. پہلی بات، اتباع کا ذکر آ رہا ہے آیت نمبر 31 میں، آیت نمبر 32 میں اطاعت کا ذکر آ رہا ہے. اتباع پیروی، اطاعت فرما برداری. پیروی کس کی کرنی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کرنی ہے. فرما برداری اللہ کی اور رسول کی. اللہ تعالیٰ نے دونوں کا ذکر اس آیت میں کیا ہے. ہم ایک بات پر غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے دونوں کو اللہ کی محبت سے جوڑا ہے. کیسے؟ پہلے کے متعلق تو واضح طور پر آتا ہے ان اللہ یحببکم اللہ، یحببکم اللہ، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا. دوسری آیت میں آتا ہے ان اللہ لا یحب الکافرین، اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا. تو مطلب اللہ کی محبت چاہیے تو فرما برداری کرو اللہ اور اس کے رسول کی. دونوں چیزیں ہمیں کرنی ہیں، اللہ کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری، اور پیروی کس کی کرنی ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. میرے برادرز اینڈ سسٹرز، اگر یہ سارے مسئلے میں ایک سوال پوچھا جائے نا، تو مسئلہ پورا کلیئر ہو جاتا ہے. پیروی کس کی کرتے ہیں ہم؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کرتے ہیں. اماموں نے کس کی پیروی سکھائی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی سکھائی. اس بارے میں آپ کو اختلاف باقی رہتا ہے. ہم جب پیروی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کر رہے ہیں، ایسا تو نہیں ہے نا کہ ہم اماموں کی پیروی کر رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی چھوڑ کر ہمیں ساتھ ساتھ میں اماموں کی پیروی کرنا ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اماموں نے ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی جوڑنے کی کوشش کی، اور وہی ہم سب کی کوشش ہے. آگے دوسری آیت، سورہ احزاب، سورہ نمبر 33، آیت نمبر 36، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ، کوئی بھی مومن مرد، وَلَا مُؤْمِنَةٍ، مومنہ عورت، اس کے لیے صحیح نہیں ہے، اِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا، جب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آ جائے، اللہ کا فیصلہ آ گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ آ گیا، اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ، کہ اس معاملے میں اختیار باقی رہے. مطلب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آنے کے بعد ہمارے پاس اختیار ہی باقی نہیں ہے کہ ہاں دیکھوں گا، سوچوں گا. نہیں، اگر پتہ چل گیا کہ یہاں پر فلاں عالم صاحب جو بات بتا رہے ہیں ان کے پاس دلیل اللہ کی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، تو ہمارے لیے اختیار ہی نہیں ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ گئی اَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ، کہ اس معاملے میں ان کے پاس کوئی اختیار باقی ہو. مطلب کہ جب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آ گیا نا، اب وہاں پہ ہمارے پاس چوائس نہیں ہے کہ میں سوچوں، میں دیکھوں، میں نہیں، میں تو ان کا ماننے والا ہوں، نہیں نہیں، میں یہ ہوں، میں حنفی ہوں، میں شافی ہوں، میں مالکی ہوں، میں حنبلی ہوں. نہیں، ہم سب پیروی کس کی کر رہے ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کر رہے ہیں. اگر کسی معاملے میں ججمنٹ مل گیا،
हाँ नहीं मिला है, आदमी तहकीक कर रहा है, वक्ती तौर पर किसी बात को ज्यादा मोतबर समझ रहा है, हम उसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं। हम ये कह रहे हैं जब किसी भी मामले में अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला मिल गया, अब इख्तियार नहीं हमारे पास कि हम देखें या सोचें। अल्लाह सुब्हान व तआला ने कुरान में सूरह निसा सूरा नंबर 4 आयत नंबर 65 में फरमाया, फला व रब्बिका, और नहीं आपके रब की कसम। अल्लाह ताला ने किसकी कसम खाई है? आपके रब की कसम, यानी कि खुद की कसम खाई है। कुरान में अल्लाह ताला ने कई चीज़ों की कसमें खाई है, कभी वह तीन व जैतून, कभी वह लसर, लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला ने खुद की ज़ात की कसम खाई है, मतलब कि कोई बहुत अहम बात आने वाली है। अल्लाह ताला ने कहा फला व रब्बिका, आपके रब की कसम, ला युमिनूना, वो लोग ईमान वाले नहीं है, ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरम बैनहुम, यहाँ तक आके अपने आपस के सारे इख्तलाफात में आपको फाइनल जज नहीं बनाते। जब तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फाइनल जज नहीं मानते अल्लाह ताला का, ये लोग ईमान वाले तब तक नहीं है। तो मलाय जिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा कदईत, फिर वो अपने नफ्सों में थोड़ी भी रुकावट हर्ज नहीं पाते। वह युसल्लिमू तस्लीमा, और पूरी पूरी तरह से कबूल कर लेते हैं। अल्लाह ताला ने यहां पर क्या बताया कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सामने आ गई, अब उसके बाद में इख्तियार ही नहीं है। इससे पहले वाली आयत में क्या आया कि अगर अल्लाह और उसके रसूल का फैसला आ गया, अब उसके बाद में किसी मोमिन मर्द और मोमिन औरत के पास इख्तियार नहीं है। इस आयत में आया अल्लाह ताला ने कहा ला युमिनूना, ईमान वाले वो नहीं है। कौन लोग? जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात फैसला आने के बाद उसे कबूल नहीं करते और उस बारे में दिलों में रुकावट पाते हैं। मतलब आदमी कभी कभार सोचता है ना, अरे ये बात मैं कैसे मानूं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है अगर साबित हो गया, अब ये नहीं सोचना है मैं कैसे मानूं, क्योंकि हमारे लिए पैरवी लाजिम है हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, ये साबित हो गया, अब दिल में रुकावट नहीं आनी चाहिए। अगर दिल में रुकावट आ गई तो इसका मतलब है कि अब तक ईमान वाले नहीं हो। अल्लाह ताला ने कहा तुम ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरज मिम्मा कदईत व युसल्लिमू तस्लीमा, उसे पूरी तरह से कबूल करते हैं। ऐसा नहीं, ये पार्ट ठीक लग रहा है मुझे, एक्सेप्ट करता हूँ, वो पार्ट नहीं एक्सेप्ट करता। सल्लिमू तस्लीमा, कंप्लीटली एक्सेप्ट करते हैं। प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया से जाने से पहले फरमाया हजतुल विदा के मौके पर, मुस्तदरक हाकिम में हदीस जमा है, सही सनद से सही अलजामे में तहकीक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तरक्तु फीकुम शैएन, मैं तुम्हारे बीच दो चीजें छोड़े जा रहा हूं, लन तदिल्लु बादहुमा, इन दो के बाद तुम गुमराह नहीं होंगे, किताबुल्लाह व सुन्नती, वो है अल्लाह की किताब और मेरी सुन्नतें, वलन यतफर्रका हता यरीदा अलैहि अलहौज, और ये दो अलग नहीं होने वाले यहां तक का कि हौज कौसर पर मेरे पास ना पहुंच जाए। तो हम ये देखते हैं कि ये दो अल्लाह की किताब और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये दो चीज मैं छोड़े जा रहा हूं, इन दो के बाद गुमराह नहीं होंगे, यानी कि दो से पहले गुमराह हो जाओगे, अगर दो को नहीं पकड़े हुए हो तो गुमराह हो जाओगे। आज बहुत सारे लोग हैं जो अल्लाह के कलाम से दूर हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का इल्म हासिल करने, उस पर अमल करने से दूर है। तो हम ये देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये दो के बाद तुम लोग गुमराह नहीं होंगे, वो है अल्लाह की किताब और मेरी सुन्नतें। तो मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आपके सामने अब तक मैंने तीन बेसिक पॉइंट्स रखे हैं, हालांकि ये तीसरे पॉइंट में आयतें कई थी, लेकिन पॉइंट एक है। पहला पॉइंट ये था कि शरीयत बनाने वाला कौन है? अल्लाह है। दूसरा पॉइंट यह था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी शरीयत नहीं बनाए, बल्कि उन्होंने हम तक पहुंचाया अमानतदारी से, उन पर भी लाजिम था कि वो उस चीज की पैरवी करें जो उन पर उनके रब की तरफ से नाजिल हुआ। उन्होंने अपनी ख्वाहिशात के तहत बात नहीं बताई, उन्होंने बताया इल्म के तहत। तीसरी बात हमने ये देखी कि कुरान और हदीस की बात आ जाने के बाद इख्तियार ही नहीं होता है किसी मोमिन बंदे के पास। हाँ, हम सबको तहकीक करना है, इल्म हासिल करना है, मालूमात हासिल करनी है,
صحیح بات پتہ چل گئی، اب اس کے بعد میں جیسے کچھ لوگ جم جاتے ہیں، جسے تقلید جامد کہتے ہیں۔ تقلید لفظ قلادہ سے آتا ہے، قلادہ جو گلے کے اندر جو پٹا ہوتا ہے جانوروں کے۔ اب تقلید جامد یعنی ہٹ دھرمی والی تقلید، جس کے اندر آدمی نے ایک بار بولا میں ان کا ماننے والا ہوں، تو جامد جمود سے آتا ہے نا، انرشیا، جم گیا آدمی، اب ہلا ہلا نہیں میں ان کا ماننے والا ہوں۔ تو یہ پرابلم ہے آج۔ آج ہم یہ دیکھیں کہ خود اماموں نے یہ منہج نہیں سکھایا۔ اماموں نے کیا سکھایا، ہم وہ دیکھیں گے اماموں کے اقوال سے۔ بہت سارے لوگ جو اماموں کے فالوورز ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، وہ مسائل میں تو اماموں کی بات جیسے کہ مانتے ہیں، لیکن منہج میں، اصول میں، طریقہ کار میں، تھنکنگ میں جو اماموں کا منہج تھا، اس سے بہت دور ہیں۔ تو یہ تین باتیں میں نے آپ کے سامنے اب تک رکھی ہے۔ اب ہم پریکٹیکلی کچھ ایسے سوالات لیں گے میرے برادرز اینڈ سسٹرز، جو اس موضوع پر لوگوں کے ذہنوں میں اٹھتے ہیں، اور ان سوالات کی وجہ سے کئی لوگوں میں بہت سارا کنفیوژن ہوتا ہے۔ تو آئیے اب ہم ان کامن کوشچنز کو دیکھتے ہیں ایک سمپل اور آسان طریقے سے، اور صحیح بات جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ پہلا سوال جو ہم لے رہے ہیں وہ ہے ایک بہت عام اور بہت ہی کامن سوال۔ جب بھی لوگوں سے اس موضوع پہ کوئی گفتگو کی جاتی ہے تو یہ سوال ضرور بضرور آتا ہے۔ میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کو ابھارتا ہوں کہ سوال بھی سمجھیں اور اس کا ایک آسان جواب جو دیا جا رہا ہے وہ بھی سمجھیں۔ سوال یہ ہے کہ سورہ نساء کی آیت، سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59 جو ہم نے دیکھی، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اولو الامر کی بات مانو۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ اولو الامر سے مراد جب علماء ہے، اور جو صحیح تفسیر میں آیا ہے، تو علماء کی بات ماننا لازم ہے۔ اب اس چیز کے متعلق جواب میں سب سے پہلی بات، کیا ہم آگے کا حصہ بھول گئے؟ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، اللہ کی فرما برداری کرو، رسول کی فرما برداری کرو، اور اولو الامر کی بھی بات مانو۔ امام ابن حجر العسقلانی، جنہوں نے صحیح بخاری کی کامنٹری لکھی ہے فتح الباری، اس میں وہ ایک بہت اہم پوائنٹ بتاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، غور کرو کہ اللہ تعالیٰ نے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اطیعوا اولی الامر منکم نہیں کہا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ اللہ کی بات مانو، رسول کی بات مانو، اور علماء کی بات مانو۔ اطیعوا لفظ کم کر دیا گیا ہے۔ ہاں، مانو یہ بات ہے بالمعنی، لیکن دکھتی بات یہ ہے کہ وزن کم کر دیا گیا ہے۔ یہ پوائنٹ امام ابن حجر نے نوٹس کرایا ہے، پوائنٹ آؤٹ کرایا ہے۔ دوسری بات یہ غور کریے کہ آیت یہاں ختم نہیں ہو رہی ہے۔ آیت میں آگے آتا ہے، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر آپس میں تنازع آ جائے، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِ، اس معاملے کو لوٹاؤ اللہ کی طرف اور رسول کی طرف۔ اب یہاں پہ اولو الامر کا ذکر نہیں ہے۔ پتہ چلا کہ اللہ کی بات تو خود دلیل، رسول کی بات صلی اللہ علیہ وسلم کی بات خود دلیل۔ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی نہیں کہیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی دلیل کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا، دلیل ہو گئی۔ لیکن اولو الامر، جن کا بات فائنل اس میں چیکنگ میں نہیں آ رہا ہے، جن کا ذکر علماء کی بات، علماء کی بات تب دلیل بنے گی جب وہ اللہ کی بات کے مطابق ہو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے مطابق ہو۔ پتہ چلا کہ علماء کی بات تب جا کر دلیل بنے گی جب وہ اللہ کی بات کے مطابق ہو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے مطابق ہو۔ اور ایک بات غور کریے، اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا اطیعوا اللہ و اطیعوا رسول و اطیعوا احد من اولی الامر، کہ اللہ کی فرما برداری کرو، رسول کی فرما برداری کرو، اور علم والوں میں سے جو تم میں اختیار والے ہیں ان میں سے ایک کی بات ہی مانو، ایسا نہیں کہا۔ عام طور پر جو اولو الامر ہے، جو علماء ہے، عام طور پر یہ سب کی بات ماننا ہے، اور وہ بات تو سٹارٹنگ سے کہی جا رہی ہے کہ سارے علماء کی بات ہماری بات ہے۔ جس کسی کے پاس قرآن اور حدیث سے دلیل ہے، ہمیں ان کی بات کو لے لینا ہے۔ فرما برداری کے متعلق جو بات ہو رہی ہے، اس میں ایک اہم پوائنٹ نوٹ کرنے والی بات یہ ہے، صحیح بخاری میں حدیث ہے، جلد 9 حدیث نمبر 363، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تعطى فی المعصیۃ، گناہوں کے کاموں میں فرما برداری نہیں ہوتی، انما تعطوا فی المعروف، فرما برداری تو صرف اچھی چیزوں میں ہوتی ہے۔ پتہ چلا کہ اس کوئی صحیح بات اگر عالم صاحب کہہ رہے ہیں، امام صاحب کہہ رہے ہیں، ان کی بات کو بالکل ماننا ہے، لیکن کہیں پر اگر ان سے مسٹیک ہوئی ہے، بھول ہوئی ہے، کوئی بات قرآن و حدیث سے دور گئی ہے،
وہاں پہ ان کی بات کو نہیں ماننا ہے. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, ایک حدیث جو امام بحقی نے جمع کیا ہے اور اس کی تحقیق صحیح الجامع میں ہے, حسن سند سے آتی حدیث, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, طاعۃ الامام حق علی المرء المسلم, امام کی بات ماننا, جو خلیفہ ہوتا ہے اس کی بات ماننا لازم ہے, علی المرء المسلم, ما لم یامر بمعصیۃ اللہ, تب تک جب تک وہ اللہ کی نافرمانی کا حکم نہ دے. فَإِذَا أَمَرَ بِمَعْصِيَةِ اللَّهِ لَا طَاعَةَ لَهُ, اگر وہ اللہ کی نافرمانی کا حکم دے تو اس میں فرما برداری نہیں ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنیں, یہ بات بہت واضح ہے کہ ہم سارے علماء کو رسپیکٹ کرتے ہیں, ہم ان کی بات مانتے ہیں, ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں قرآن اور حدیث کی بات جاننے کے لیے علماء کی طرف رجوع کرنا ہے, لیکن خاص کر دینے سے کیا ہوتا ہے کہ جب کسی ایک سے آدمی بند جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے کہ اب دلائل, مضبوط دلیل مل رہی ہے کسی اور امام کے پاس, کسی اور سکولر کے پاس, اور ایک انسان کہتا ہے نہیں نہیں میں ان کا ماننے والا ہوں, تو یہاں جا کر پرابلم آ جاتا ہے. تو یہ ہو گیا پہلا سوال اور اس کا جواب. دوسرا سوال, لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں, کہتے ہیں دیکھو فلاں امام, اتنے بڑے امام, آپ فیصلہ کروں گے کہ وہ صحیح ہے یا غلط ہے, آپ کی بات مانے کہ امام صاحب کی بات مانے. یہ ایک عام سوال ہے اور کئی لوگ اس چیز کی وجہ سے کنفیوز بھی رہتے ہیں, اور کئی لوگ اس طرح کی باتیں پوچھ کر دوسروں کو بھی کنفیوز کرتے ہیں. میرے بھائیوں میری بہنیں, یہاں پہ ہماری اور اماموں کی بات نہیں ہو رہی ہے, یہاں پہ سکالرز کی آپسی بات ہو رہی ہے. دو سکالرز دو بات بول رہے ہیں, کس کی بات مانے؟ اگر بات یہ ہوتی کہ میں اپنی بات مانوں یا کوئی عام آدمی اپنی بات مانے یا عالم کی بات مانے, تو ظاہر سی بات ہے کہ سکالرز کی ہی بات ماننی چاہیے. فَسَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, وہ تو ہم پہلے ہی بتا چکے ہیں. لیکن اگر دو عالم دو بات بول رہے ہیں, اب ہم کس کی بات مانیں؟ کیا ہمارا کرائٹیریا یہ ہونا چاہیے کہ جس کسی کے ماننے والوں کے گھر میں پیدا ہو گئے تو وہی بات مانو, ابا جو کرتے ہیں وہی کرو, کیا یہ صحیح طریقہ ہے؟ نہیں. تو دیکھیے میری بہن میرے بھائی, آپ غور کرو کہ اب ہمیں دیکھنا ہے کہ کس کے پاس دلائل ہے. تو لوگ جو کہتے ہیں کہ دیکھو امام تو اتنے بڑے امام تھے, اتنا علم تھا, اتنی سمجھ تھی, الحمدللہ, ہم اس بات کو مانتے ہیں, ہم علماء کو رسپیکٹ کرتے ہیں, ہم سکالرز کو رسپیکٹ کرنا سکھاتے ہیں, لیکن سکالر, عالم, امام, ہر کوئی انسان ہے, انسانوں سے بھول, مسٹیک, غلطیاں ہوتی ہیں. آئیے ہم کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. کبھی کبھار لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ دیکھو ہمارے امام اتنے بڑے امام, 80 ہجری میں پیدا ہوئے, فلاں امام 150 ہجری میں پیدا ہوئے, ان کو یہ بات نہیں معلوم ہے, آپ کو معلوم ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ دیکھیے علم کی بات ہے, کوئی بات نہ جاننا عیب نہیں ہے, عیب یہ ہے کہ کوئی جاننے کی کوشش نہ کرے, کوئی جاہل رہنا پریفر کرے, یہ عیب کی بات ہے. ہم دیکھیں گے 80 ہجری یا 150 ہجری کی مثال نہیں, ہم اس سے پیچھے 60 نہیں 50 نہیں 40 نہیں 0 ہجری سے پہلے پیدا ہونے والے کی مثال دیکھیں گے, اور وہ بھی کوئی ایسے ویسے نہیں, ہم ایک بہت بڑے صحابی کی مثال دیکھیں گے. آپ کو حدیث ملے گی صحیح بخاری میں, جس میں آتا ہے استاذن ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ نے عمر رضی اللہ عنہ کے پاس, ان کے پاس داخل ہونے کے لیے, ان کے پاس روم میں آنے کے لیے اجازت مانگی, سلام کیا. عمر رضی اللہ عنہ مشغول تھے, بزی تھے, انہوں نے سلام کا جواب نہیں دیا. تو ایک بار سلام کیا, دو بار سلام کیا, تین بار سلام کیا. تین بار جب انہوں نے سلام کر لیا تو چلے گئے. عمر رضی اللہ عنہ کو بعد میں جب موقع ملا تو انہوں نے کہا دیکھو باہر ابو موسیٰ کی مجھے آواز آئی, جب دیکھنے بھیجا تو دیکھا کہ وہ جا چکے ہیں. انہیں بلوایا, جب بلوایا ان سے پوچھا کہ واپس کیوں چلے گئے, تو ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ہمیں اسی چیز کا حکم دیا گیا تھا, مطلب تین بار سلام کرو, جواب آئے تو رہو, نہیں تو چلے جاؤ. عمر رضی اللہ عنہ نے کہا فاتنی بہذا بینۃً او لا فلن بک, اس چیز کا پروف لے کر آؤ, نہیں تو ایسے ایسی سزا دوں گا. کبھی کبھار اچھوں کے ساتھ بھی سختی کی جاتی ہے تاکہ برے لوگوں کو ایسے ہی سمجھ میں آ جائے.
عمر رضی اللہ عنہ جو سختی کر رہے ہیں وہ یہ بات کی دلیل نہیں ہے کہ ایک کی دلیل نہیں مانی جاتی، ایک کی بات بھی مانی جاتی ہے، اس کے بہت سارے دلائل ہیں، لیکن عمر رضی اللہ عنہ یہاں سختی کر رہے ہیں. اب ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ گئے باہر، انہوں نے دیکھا تو انہیں کچھ انصاری صحابہ بیٹھے ہوئے دکھے، انہوں نے ان سے پوچھا، انہوں نے کہا ہم سب کو یہ حدیث پتہ ہے لیکن ہم میں سب سے چھوٹے کو بھیجیں گے. اور ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کو بھیجا گیا. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے آ کر عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے گواہی دی، اور جب انہوں نے گواہی دی تو عمر رضی اللہ عنہ کے الفاظ سنیے. عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا خفیہ علیہ ھذا من امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم الہان الصفق بالاسواق. وہ کہتے ہیں کہ مجھ سے یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھپی رہ گئی، خفیہ علیہ چھپی رہ گئی مجھ سے، کیونکہ میں بازار میں مشغول ہوا کرتا تھا. اب یہ کون سے صحابی ہے؟ ایک ایسے صحابی ہے جو عشرہ مبشرہ میں سے ہے، خلفاء راشدین میں سے ہیں، جن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے حق بات کو عمر کی زبان سے جاری کیا ہے. اور کتنی بار ایسا ہوا کہ وہی آنے سے پہلے عمر رضی اللہ عنہ کا جو ویو تھا اسی مطابق وہی آئی. لیکن جب اس مسئلے میں ان کے سامنے ایک جونیئر صحابی بھی پروف لے کر آ رہے ہیں تو وہ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ مجھے سکھاؤں گے، نہیں، بلکہ وہ بات کو قبول کر رہے ہیں، کیونکہ صحیح بات ماننے والوں کا طریقہ یہی ہے کہ جو بات دلیل کے ساتھ آ گئی تو اس بات کو قبول کر لینا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ارے یہ حدیث کیا امام ابو حنیفہ کو نہیں پتا تھی، وہ 80 ہجری میں پیدا ہوئے، یا یہ بات کیا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو نہیں پتا تھی، وہ 150 ہجری میں پیدا ہوئے. ہم کہتے ہیں کہ جب 0 ہجری سے پہلے پیدا ہونے والے اتنے بڑے صحابی کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے کہ انہیں وہ حدیث نہیں معلوم تھی، تو کیا 80 ہجری میں پیدا ہونے والے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ نہیں ہو سکتا، یا 150 ہجری میں پیدا ہونے والے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ نہیں ہو سکتا؟ سب کے ساتھ ہو سکتا ہے، کیونکہ سب آخر میں تو انسان ہیں، ان کے پاس جتنے ذریعے تھے، جتنی فیسلٹیز تھی، جتنی باتیں ان تک پہنچ سکی، جتنا وہ ریٹین کر سکے اتنا انہوں نے کوشش کی، اللہ تعالیٰ انہیں اس کوشش کا اچھا بدلہ دے. لیکن کوئی بات اگر حدیث ہمارے سامنے آتی ہے تو ہم یہ نہیں بول سکتے ہیں کہ انہیں کیسا نہیں معلوم تھا. حافظ ابن حجر العسقلانی اسی بات کو پوائنٹ کرتے ہوئے بتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ اگر کوئی سنت چاہے اکابر صحابہ سے بھی چھپی رہ گئی تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ انہیں یہ کیسا نہیں معلوم تھا، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آنے کے بعد کسی اور کی بات کی طرف نہیں دیکھ سکتے. ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ایک بار حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ، اتنے بڑے درجے کے صحابی ہے جن کے بارے میں آتا ہے کہ فتنوں کے معاملے میں ایکسپرٹ صحابی، علم والے صحابی، عمر رضی اللہ عنہ بھی ان سے مشورہ کرتے تھے. ان کے بارے میں آتا ہے امام ابو داؤد نے اپنی کتاب سنن ابو داؤد میں، کتاب الصلاح میں، اس حدیث کو جمع کیا ہے. حذیفہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے ان حذیفہ اما الناس فی المدائن علی الدکان، کہ حذیفہ رضی اللہ عنہ نے لوگوں کی امامت کی، انہیں نماز پڑھایا، اور وہ خود چبوترے کے اوپر، یعنی کہ پلیٹ فارم کے اوپر تھے، علی الدکان، لوگ نیچے، نمازی نیچے، باقی جماعت کے لوگ نیچے، امام اوپر پلیٹ فارم کے اوپر تھے. جب ابو مسعود رضی اللہ عنہ نے اس چیز کو دیکھا تو انہوں نے نماز کی ہی حالت میں حذیفہ رضی اللہ عنہ کی قمیض پکڑی اور انہیں نیچے اتارا. نماز جب ہو گئی تو ابو مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا حذیفہ رضی اللہ عنہ سے کہ کیا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ ہمیں اس چیز سے روکا گیا تھا؟ تو حذیفہ رضی اللہ عنہ کا جواب سنیے آپ. انہوں نے کہا بلا قد ذکرت حین مددتنی، ہاں آپ نے جب میری مدد کی تب مجھے یاد آیا. کیا پتا چلا؟ انہیں بات پتا تھی، ان کے علم میں تھی، لیکن کبھی ذہن سے، دماغ سے کوئی بات نکلتی بھی تو ہے نا، انسانوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، ہم سب جانتے ہیں. تو وہ بتا رہے ہیں کہ جب ابو مسعود رضی اللہ عنہ نے انہیں پکڑ کر کے کھینچا تب انہیں وہ بات یاد آئی. میرے بھائی میری بہنیں، ہم یہ دیکھیں کہ کس طرح سے صحابہ میں ایٹیٹیوڈ تھا ایک دوسرے کے ساتھ. وہ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ ارے پبلک میں بولنے کی کیا ضرورت تھی، الگ سے جا کے بولے ہوتے. یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ بعد میں بولے ہوتے، بلکہ وہ کہہ رہے ہیں ہی نہ مدد تنی، جب آپ نے میری مدد کی. یہی ایٹیٹیوڈ ان کا تھا، یہی ہمارا بھی ہونا چاہیے. اگر کوئی بات دلیل کے ساتھ آتی ہے تو ہمیں یہ نہیں کہنا ہے کہ ارے تم مجھے بتاؤ گے میں کون ہوں، معلوم ہے حذیفہ بن یمان ہوں. نہیں، انہوں نے ایسا نہیں کہا،
और यही एटीट्यूड हमने सीखा, हमें यही तो सीखना है। एक और मिसाल लीजिए, सुनन अबू दाऊद में हदीस है कि एक मजनूना औरत को उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के सामने लाया गया, कद जनत, उसने जिना किया था, अल्लाहु अकबर, जिना किया था, पागल औरत थी। तो उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने लोगों से मशवरा किया और मशवरा करके उसके मुतालिक फैसला सुनाया। क्या फैसला? अंतुरजम, कि उसे रजम किया जाए, मतलब कि संसार किया जाए। इस्लाम में शादीशुदा कोई शख्स, मर्द या औरत, अगर जिना करता है तो सज़ा यह है कि उसे पत्थर मार मार के मार दिया जाए, और अगर गैर शादीशुदा जिना करता है तो 100 करोड़ पब्लिक में मारे जाएंगे। तो अब इस औरत के बारे में फैसला सुनाया गया कि उसे रजम किया जाए। अब वो औरत को ले जाया जा रहा था तो अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने देखा और पूछा कि इस औरत का क्या मामला है। तो उन्हें बताया गया कि ये फलां कबीले की औरत है, उसने जिना किया है, पागल है। तो अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा वापस ले जाओ उसे, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास वापस ले जाओ। और फिर वहाँ गए और कहा या अमीरुल मोमिनीन, ए अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह तआला, क्या आप ये नहीं जानते कि अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रुफ़ियल क़लम अन थलाथ, कलम उठा ली गई है 3 लोगों की। कलम उठा ली गई है यानी आमाल जो हमारे नोट हो रहे हैं ना, फरिश्ते जो नोट कर रहे हैं, ये 3 लोगों के नहीं नोट कर रहे हैं। अनिल मजनून हत्ता यबरा, पागल की कलम उठा ली गई है यहाँ तक का कि उसकी अकल ना आ जाए। अनिल नाइमी हत्ता यस्तैकिज, सोए हुए की जब तक जाग ना जाए। वानिल सबीयी हत्ता याकिल, और बच्चे की जब तक उसकी अकल और समझ ना आ जाए। तो उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के सामने ये हदीस सुनाई कि देखो ये 3 की कलम उठी हुई है। तो उन्होंने कहा कि फिर इसके ऊपर दोष क्या है? दोष क्या है मतलब कलम उठी हुई है यानी दोष नहीं है? दोष नहीं है तो सज़ा क्यों है? तो उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कोई दोष नहीं है, कलम टूटी हुई है, कोई दोष नहीं है। तो अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा फिर आज़ाद करिए। तो उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा आज़ाद करो। और सुम्मा जाला युकब्बिर, फिर तकबीर कहने लगे, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। क्यों? अल्लाह ने उन्हें गलती से बचा लिया। उन्होंने ये नहीं कहा अली कल के बच्चे तुम मुझे सिखाओगे, उन्होंने ये भी नहीं कहा कि मैंने तो मशवरा करके फैसला कर लिया, फतवा एक बार निकल जाता है तो वापस नहीं आता है, जैसे तीर निकल गया तो वापस नहीं आता है। तो ये इस तरह की जो मिसालें जो आज लोग दे देते हैं ये सही नहीं है। उन्होंने अपने आप को फौरन करेक्ट किया, और यही अहले हक का तरीका है, यही सही लोगों का तरीका है कि जब दलील आ गई तो हमें वो बात को मान लेना है। तो मेरी भाइयों, मेरी बहनें, ये तमाम बातों का बताने का मकसद क्या है कि कभी एक आलिम जो बहुत बड़े आलिम है उनके साथ हो सकता है कि कोई हदीस उन तक ना पहुंची हो। सहाबा में कई हदीसें आपको मिलेगी कि जहाँ पे एक सहाबी दूसरे सहाबी को हदीस सुनाते हैं और वो बोलते हैं मुझे नहीं मालूम था। ऐसा भी हो सकता है कि कोई हदीस मालूम है लेकिन भूल गए। ऐसा भी हो सकता है कि कोई हदीस मालूम थी लेकिन फैसला करते टाइम पर, जजमेंट करते टाइम पर ये याद नहीं आया, ये क्लिक नहीं हुआ कि ये हदीस यहाँ अप्लाई होती है। होता है ऐसा। अब अगर कोई और आलिम है जिनके पास दलील है और जो बताते हैं कि ये सही बात है, तो हम इत्तबा किसकी कर रहे हैं? हम पैरवी किसकी कर रहे हैं? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कर रहे हैं। तो फिर ये कहना कि नहीं मैं अपने इमाम की बात को नहीं छोड़ता, क्या ये सही हो सकता है? खुद इमामों ने ये नहीं सिखाया, जैसे कि हम थोड़ी देर बाद इंशाल्लाह इमामों के अक़वाल देखने वाले हैं, और जिससे कि बात वाज़े है कि हमें अल्लाह और उसकी रसूल की बात के आगे किसी की बात को नहीं रखना चाहिए। एक बहुत प्यारी हदीस है सही बुखारी में, जिल्द 9 हदीस नंबर 450, जो उमर रज़ियल्लाहु वाली हदीस आई थी वो 451 है। ये हवाला मैं इंग्लिश की बुखारी का बता रहा हूँ, उर्दू में आप जो हवाले हैं वो आप देख सकते हैं। इस हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा हकमल हाकिम, जब कोई जज फैसला करे, इज़ा हकमल हाकिम फजताहदा, और बहुत इज्तिहाद करे, कोशिश करे सही तरीके से नतीजे तक पहुंचने के लिए, सुम्मा सौबा, फिर अगर सही हो फलहु अजरान, दुगना अजर मिलेगा, वइज़ा हकमा, और जब फैसला करे, फजताहदा इज्तिहाद करे, सुम्मा अख्ता, फिर भी मिस्टेक हो जाए, फलहु अजर, तो भी एक अजर मिलेगा। क्यों मिलेगा एक अजर? कि अगर कोई जज, कोई इमाम, कोई स्कॉलर किसी मसले पर तहकीक करते हैं, जमा करते हैं दलायल और अपना फैसला बताते हैं, जजमेंट देते हैं,
उन्होंने कोशिश तो की ना, सही है तो दुगना अजर मिलेगा, गलत है तो भी एक अजर मिलेगा क्योंकि उन्होंने कोशिश की। लेकिन अगर किसी मसले में हमारे सामने अगर दलायल वाज़े हो गए कि यहाँ पे फला आलिम की बात सही है, उनके पास मजबूत दलायल है, और हम कहें नहीं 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 मैं तो इनकी बात छोड़ ही नहीं सकता क्योंकि मैं इनका मानने वाला हूँ, क्या हमें इसका एक अजर मिलेगा? नहीं मिलेगा। आपको जवाब जानना है, आप एक सवाल का जवाब दीजिए। ये बताइए कि जब वो बड़े आलिम स्कॉलर ने उस मसले में गलत बात बता दी तो क्या जानबूझ के बताई या उन्हें मालूम नहीं था? जाहिर सी बात है कि जानबूझ के कोई आलिम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के ख़िलाफ़ फतवा देगा ये तो हो ही नहीं सकता। इंशाल्लाह हम इमामों के बारे में जो जानते हैं और जो हमने पढ़ा है, हम उनके बारे में ये एक अच्छा गुमान करते हैं इंशाल्लाह कि जहाँ पे उनसे भूल मिस्टेक हो रही है तो भी इंशाल्लाह उन्हें वो एक अजर मिलेगा। लेकिन अगर बात वाज़े हो गई कि यहाँ पे उनसे मिस्टेक हो गई और हमें तो मालूम है ना, अब जानते हुए अगर हम गलत चीज़ लेंगे तो क्या हमें एक अजर मिलेगा? भाइयों मेरी बहनें, आप सोचें कि कितना बड़ा मसला है ये। आखिर में बात यह है कि यहाँ पर अगर हम जानते हुए कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, हम अगर कहें कि मैं अपने बड़े, अपने इमाम, अपने स्कॉलर, अपने मौलाना इमाम की बात नहीं छोड़ूंगा, अगर हम ये कहेंगे तो ये तो ऐसा है जैसे कि हमने उनकी बात को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात से ऊपर रख दिया। वाह, ऊपर बहुत बड़ी बात है, ये तो ऐसी चीज़ हो गई जैसे कि हमने हमारा जो कलमा है उसी को अटैक कर लिया। वो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदु रसूलुल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो हम रसूल मानते हैं तो उनकी बात के ऊपर हम किसी और की बात को कैसे रख सकते हैं वाज़े होने के बाद? तो ये बात वाज़े है और सही बात इस बारे में ये है कि स्कॉलर्स यस जानते थे, उनके पास इल्म था, हम उनकी इल्म की कदर करते हैं, उन्हें इस वजह से रिस्पेक्ट भी करते हैं। लेकिन अगर किसी मसले में बात वाज़े हो गई कि यहाँ पे इनसे भूल हुई है तो वहाँ पे हमारे पास तो कोई गुंजाइश ही नहीं है ईमान वाला होने के नाते कि हम नबी की बात के ऊपर किसी और की बात को रखें। तीसरे सवाल पर हम आते हैं। आम तौर पर यह बात कही जाती है कि चारों इमामों ने सुन्नतों को आपस में बांट दिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी सुन्नतें हैं सब महफूज करने के लिए ये चारों इमामों की खिदमत है, सब ने कुछ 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 सुन्नतों को ले लिया और इस तरह से हमारा दीन महफूज हो गया। मेरे भाइयों और बहनें, इस सवाल के मुतालिक अगर हम लोग गौर करें तो सही बात इस बारे में ये है कि अगर कोई शख्स ये सोचता है कि इमामों ने सुन्नतों को आपस में बांट दिया तो आप खुद बताओ कि जब बांटते हैं, मिसाल के तौर पर अगर 100 सुन्नतें हैं और चारों ने अगर बराबर बराबर भी अगर बांट दिया तो एक एक को कितनी मिली? 25-25। और एक एक ने कितनी कितनी छोड़ दी? एक एक ने 75-75 सुन्नतें छोड़ दी और 25-25 सुन्नतें महफूज की। लेकिन ये बात तो बिल्कुल गलत है, ये तो तोहमत है, इल्ज़ाम है उल्टा इमामों के खिलाफ। ये तो बिल्कुल ऐसी बात है कि जैसे इमामों के ऊपर बहतान है ये कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी सुन्नतें छोड़ दी। कुरान की आयत क्या है आपको पता है? सूरह हश्र में आयत है, सूरह नंबर 59 आयत नंबर 7, अल्लाह ताला ने कहा वमा आताकुमुर रसूलु फखुज़ूहु, जो भी नबी तुम्हें देते हैं ले लो, वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, जो चीज़ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें रोकते हैं रुक जाओ। पता चला अल्लाह ताला ने कहा है कि जो भी नबी देते हैं सब कुछ लो या 25% लो, 25% लो। बिल्कुल ये गलत बात है और ऐसा कुछ हुआ भी नहीं। अगर आप पैदाइश की तारीख और इंतकाल की तारीख देखेंगे तो वाज़े दिखता है कि यहाँ 150 हिजरी में इमाम अबू हनीफा का इंतकाल हो रहा है और 150 हिजरी में इमाम शाफ़ी की पैदाइश हो रही है, 164 हिजरी में इमाम अहमद पैदा हो रहे हैं। तो हम देखते हैं कि ऐसी कोई मीटिंग एक जगह पर चारों इमामों की कोई हुई ही नहीं जहां वो कह रहे हैं चलो ये सुन्नत मैं ले रहा हूं, ये सुन्नत आप ले लो, ये सुन्नत आप ले लो। बिल्कुल गलत बात है। सबकी यही कोशिश थी कि जो कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है वो चीज़ हम तक पहुँचाए। किसी ने ये नहीं सोचा कि मैं एक लूँ और तीन को नहीं पहुँचाऊँ। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। एक भाई हज करने गए और हज करके जब वापस आए उन्होंने अपने एरिया के इमाम साहब को बताया। उसने कहा कि मौलाना मैंने ये देखा कि एक शख्स था वो एक पर्टिकुलर तरीके से नमाज़ पढ़ रहा था। तो इमाम साहब ने बताया कि हाँ ये भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही तरीका है। तो वो भाई ने कहा कि मौलाना मैं भी वैसे नमाज़ पढ़ सकता हूँ? उन्होंने कहा नहीं तुम नहीं पढ़ सकते। क्यों नहीं पढ़ सकता हूँ?
بولے کیونکہ ہم لوگ فلاں ہیں, ہم لوگ حنفی ہیں, شافی ہیں, جو بھی اس نے انہوں نے کہا. اب اگر چاروں صحیح ہے تو چاروں میں سے کوئی بھی طریقہ صحیح ہوگا نا, پھر یہ کیوں سمجھایا جاتا ہے کہ چار میں سے ایک ہی لینا ہے اور دوسرا نہیں لینا ہے؟ تو یہ بات بالکل سیلف کانٹروڈکٹری ہے, اس کے اندر خود ایک اپنی ہی بات اپنے آپ سے ہی کانٹروڈکٹ کرتی ہے. تو صحیح بات تو یہ ہے میرے بھائیوں, یہ اماموں کے بارے میں صحیح بات بالکل نہیں ہے. اماموں نے یہی کوشش کی کہ ہم تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں پہنچائے, جو ان کے پاس مہیا رہا, جو ان کے پاس مٹیریل پہنچ سکا, انہوں نے اسی مطابق ایک فتویٰ ہم تک پہنچانے کی کوشش کی. لیکن آخر میں تو امام بھی انسان تھے, انسان ہونے کے ناطے کوئی چیز ان تک پہنچی, کوئی چیز ان سے چھوٹی بھی, کوئی مسٹیک اور بھول غلطی ہونے کا اور اس کے بعد وہ ایک اجر پانے کا بھی امکان باقی رہتا ہے. چوتھی ایک بات یہ کہی جاتی ہے, جب یہ تمام موضوع اٹھتا ہے اور جب یہ بات چیت ہوتی ہے تو لوگ یہ بات کہتے ہیں, کہتے ہیں دیکھو اماموں کے بیچ میں صرف چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اختلاف ہے, فضیلت کے معاملات میں, باقی تو کوئی جنرلی اختلاف ہی نہیں ہے, سب صحیح ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہاں عام طور پر تو بہت ساری باتیں کامن ہے, لیکن پھر بھی بہت سارے اختلافات بھی موجود ہیں. آپ کو اس موضوع پر پوری پوری کتابیں لکھی ہوئی ملے گی. مثال کے طور پر امام ابن رشد القرطبی نے اپنی کتاب جمع کی ہے بدایت المجتہد و نہایت المقتبد, انہوں نے جمع کیا کن کن مسائل میں اجماع ہے اور کن کن مسائل میں اختلاف ہے. جو اسکالرز یہ فیلڈ کے ایکسپرٹس ہیں انہوں نے یہاں تک بھی ایسٹیمیٹ کیا ہے, جیسا میں نے پہلے بھی بتایا کہ تقریباً 10,000 مسائل میں حنفی و شافعی فقہ میں اختلاف ہے. اور سارے اختلاف کی باتیں جیسے کہا جاتا ہے کہ صرف فضیلت میں اختلاف ہے, ایسا نہیں ہے. ہم دیکھتے ہیں آپ کو اختلاف یہاں تک بھی ملے گا, جیسے مثال کے طور پر ایک لڑکی ہے جو اپنے والد سے اجازت لیے بغیر شادی کر لیتی ہے, جیسے آج کے زمانے میں تو بہت ہونے لگا ہے, بہت افسوس کی چیز ہے. اب دیکھتے ہیں کہ حنفی فقہ کے حساب سے اس کا نکاح ہو گیا, شافعی فقہ کے حساب سے اس کا نکاح نہیں ہوا, کیونکہ امام شافعی کا فتویٰ اس حدیث کے مطابق ہے جو صحیح مسلم میں ہے کہ لا نکاح الا بولی, کہ ولی کے بغیر تو کوئی نکاح ہی نہیں ہوتا. تو امام شافعی کے نزدیک اس کا نکاح نکاح نہیں ہے, یعنی کیا زنا کی زندگی ہے وہ, اور حنفی فقہ کے مطابق وہ نکاح ویلڈ ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کوئی چھوٹا میٹر تو نہیں ہے. طلاق کے معاملے میں ایک فقہ کے حساب سے طلاق ہو گیا, دوسرے کے حساب سے طلاق نہیں ہوا. سورۃ الفاتحہ امام کے پیچھے پڑھنا امام شافعی کے نزدیک لازم ہے, امام ابو حنیفہ کے نزدیک حنفی فقہ کی کتاب میں ہمیں یہاں تک بات ملتی ہے کہ اگر کوئی پڑھ لے تو اس کے منہ میں جلتے ہوئے انگارے ڈال دیے جائیں گے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ایک فقہ میں وضو ٹوٹ رہا ہے, دوسرے میں نہیں ٹوٹ رہا ہے, اس کے تو بہت سارے اختلافات ہیں. یہ کوئی چھوٹی فضیلت والی بات تو نہیں ہے میرے برادرز اینڈ سسٹرز, اس میں گھبرانے کی کوئی چیز نہیں ہے, کیونکہ یہی تو امتحان اور آزمائش ہے. اب دو علماء دو بات بولتے ہیں, کسی کے نزدیک امام ابو حنیفہ معتبر ہے رحمۃ اللہ علیہ, کسی کے نزدیک امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ معتبر ہے. وہ اگر اعتبار کرتا ہے ان کی دینداری کے اوپر اور سوچتا ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر ہی چل رہا ہوں وقتی طور پر, تو یہاں پہ پرابلم نہیں تھا. پرابلم کہاں ہے؟ نمبر ون, لوگ علم حاصل نہیں کرتے, تحقیق نہیں کرتے قرآن و حدیث کی طرف. اختلاف کی شکل میں اللہ نے کہا فردوہ الی اللہ و رسول, اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹو, مطلب کہ جاننے کی کوشش کرو آخر میں صحیح بات کیا ہے. وہ کوشش بالکل غائب ہے ہمارے معاشرے میں سے. نمبر دو, وہ یہ سوچ لیتے ہیں یہ بھی صحیح ہے یہ بھی صحیح ہے. ارے آپ خود بتاؤ کہ کیا ہم کہیں گے نکاح ہوا بھی نہیں بھی ہوا, طلاق ہوا بھی نہیں بھی ہوا, وضو ہوا بھی نہیں بھی ہوا, نماز ہوئی بھی نہیں بھی ہوئی؟ کیا یہ بات ہے؟ کیا ہمارا دین اتنا کانٹرڈکٹری دین ہے؟ کیا آپ غیر مسلمانوں کو یہی بات سکھاؤ گے کہ ہمارے دین میں اتنے سارے اس طرح کی کانٹرڈکٹری باتیں ہم کہیں گے؟ سورہ نساء کی آیت ہے سورہ 4 آیت نمبر 82, اللہ تعالیٰ نے چیلنج کیا ہے افلا یتدبرون القرآن, وہ لوگ قرآن پر غور و تدبر کیوں نہیں کرتے؟ ولو کان من عند غیر اللہ, اگر یہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا, اس میں بہت سارے اختلافات ملتے. تو اللہ تعالیٰ نے تو چیلنج کیا کہ آؤ دیکھو اللہ کے کلام کو, یہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا تو اختلافات ہوتے. تو اگر ہم کہیں اس اسلام دین میں ایسے ایسے اختلافات ہیں, یہ بھی صحیح ہے, نکاح ہوا بھی صحیح ہے نہیں ہوا بھی صحیح ہے, وضو ہوا بھی صحیح ہے نہیں ہوا بھی صحیح ہے, ہم کہیں تو یہ تو ہم نے جیسے کہہ دیا کہ اللہ کی طرف سے دین نہیں ہے, نعوذ باللہ, کیونکہ اللہ کی طرف سے جو چیز ہے اللہ نے کہا اس میں کنٹرڈکشنز نہیں ہیں. میرے برادرز اینڈ سسٹرز آپ خود غور کریں, حقیقت میں ہم گمان یہ کرتے ہیں اور یہی سب سے توازو والی بیلنسڈ بات ہے کہ انشاءاللہ اس مسئلے میں ایک امام کو ڈبل انعام مل رہا ہے, اور جو مجتہد امام نے پوری کوشش کی لیکن اگر ان سے بھول بھی ہوئی تو انشاءاللہ انہیں وہ ایک اجر ملے گا. لیکن ہم سب کو اپنے طور پر اللہ نے کہا ردوہ الی اللہ ورسول, اس معاملے کو لوٹاؤ اللہ کی طرف اور رسول کی طرف اگر ایمان والے ہو تو, ہمیں وہی کرنا ہے, ہمیں اللہ اس کے رسول یعنی کہ قرآن و سنت کی طرف لوٹانا ہے اور دیکھنا ہے جو بات صحیح ہے ہم سب کو ماننا ہے. اس میں اتنی مشکل بات کیا ہے؟ جو صحیح بات سمجھ میں آ جائے گی
تو ہم سب مسلمان ایک ہیں، ہم سب قرآن و حدیث کے ماننے والے ہیں، سب کے سب امام ہمارے ہیں، ان میں سے ایک ہی نہیں سب ہمارے ہیں. تو اگر جس کسی کے پاس قرآن و حدیث کی دلیل ہے ہم ان کی بات کو لے لیں گے، اور جس کسی کے پاس ہمیں پتا چلے کسی مسئلے میں بھول مسٹیک غلطی ہوئی ہے، دلائل کی روشنی میں وہ بات کمزور دکھ رہی ہے اور وہاں پہ فلاں امام کی بات مضبوط دکھ رہی ہے، تو پھر ہم وہاں پر ان کی بات پورے ادب اور احترام کے ساتھ چھوڑ دیں گے، کیونکہ خود اماموں نے یہی سکھایا، جیسے کہ میں آپ کو تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ بتانے والا ہوں. اگلا سوال، اب ایک اگلا سوال یہ کہا جاتا ہے، جب یہ بتایا گیا کہ اختلاف تو ہے، ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے اس سوال کا جواب دیکھا کہ اختلاف تو اماموں میں ہے، کئی مسائل میں ہے. اب ایک اس سوال کے جواب میں جو لوگ یہ موقف رکھتے ہیں تو انہوں نے ایک بات کہی، اور وہ بات کیا کہی، اللہ اکبر، ایک بات بہت مشہور کر دی گئی کسی طرح سے، وہ یہ کہ اختلاف تو ہے لیکن اختلاف رحمت ہے. ایک حدیث گڑی گئی اور اس کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی گئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے کہ کہا، اختلاف امتی رحمہ، میری امت کا اختلاف رحمت ہے. میرے بھائیوں، محدثین ہمیں بتاتے ہیں، جیسے سونا کون پرکھے گا؟ سنار. حدیث کون پرکھیں گے؟ محدثین. محدثین اس حدیث کے متعلق کی بتاتے ہیں کہ یہ حدیث موضوع گڑی ہوئی بھی نہیں، اس سے بھی بدتر درجی کی. وہ کہتے ہیں لا اصل لہو، اس کی کوئی اصل ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں اس کی اوریجن کہاں پہ ملتی ہے، کوئی کتاب میں اس کا ریکارڈ نہیں موجود ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ اس کے متعلق کہیں پر کوئی ریکارڈ نہ ہونے کی وجہ سے اس کو حدیث بھی بولنا غلط بات ہے. مطلب یہ گڑی ہوئی بات ہے، اس کی نسبت کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی گئی، اس کا کوئی پروف نہیں موجود ہے. آپ خود دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا، سورہ آل عمران میں سورہ 3 آیت نمبر 105، اللہ تعالیٰ نے کہا، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ، تم ان کی طرح مت بننا جو اختلافات میں پڑ گئے اور بٹ گئے واضح دلیلیں آنے کے بعد بھی. اولئک لہم عذاب عظیم، ان کے لیے تو دردناک بڑا بھاری عذاب ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ ہم سے پہلے والی جو قومیں ہیں، جو امتیں ہیں جو گزر گئی، ان کے اندر اختلافات تھے، اور اختلافات کی وجہ سے کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے کہا ان کے اوپر بھاری عذاب ہے، رحمت ہے بھاری عذاب ہے، عذاب عظیم اللہ تعالیٰ نے کہا. صحیح بخاری کی حدیث سے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لا تختلفوا، اختلافات میں مت پڑو، فإن من كان قبلكم، کیونکہ تم سے پہلے والے اختلفوا فہلکوا، اختلافات میں پڑ گئے اسی لیے ہلاک ہو گئے. اسی لیے کیا ہو گئے؟ ہلاک ہو گئے. رحمت آئی؟ نہیں، بلکہ آپ کو ایک دلیل بتاتا ہوں جس میں ایک بہت انٹرسٹنگ بات ہے. سورہ ہود کی آیت ہے، سورہ نمبر 11 آیت نمبر 118-119، اللہ رب العالمین نے فرمایا، لوگ اختلاف کرنا نہیں چھوڑیں گے، الا من رحم ربک، سوائے جہاں پر جن پر اللہ رحم کرے. مطلب اللہ رحم کرے گا تو اختلاف نہیں ہوں گے، جہاں پر اللہ کی رحمت نہیں ہوگی وہاں پر اختلاف آئے گا. جن پر اللہ رحم کرتا ہے ان میں اختلاف نہیں آئے گا، لیکن جہاں پہ اللہ کی رحمت کی کمی ہوگی وہیں پہ تو اختلاف آنے والا ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنیں، آسان سی بات ہے، اختلاف کوئی رحمت نہیں ہے، اختلاف زحمت ہے. ہم سب یہ سمجھتے ہیں، غیر مسلم کو بھی یہ بات سمجھ میں آئے گی، ایک بچے کو بھی یہ بات سمجھ میں آئے گی. آپ خود بتاؤ، کوئی گھر میں اگر دو بھائیوں میں جھگڑا ہو رہا ہے اور ہم وہاں جا کے بولے بہت اچھا رحمت برس رہی ہے اس گھر میں، کیا کوئی یہ بات کو صحیح سمجھے گا؟ بالکل یہ تو غلط بات ہے نا، اختلاف رحمت کہاں ہے، بلکہ اختلاف تو زحمت رہی ہے اور ہے. میرے بھائیوں میری بہنیں، صحیح بات تو یہ ہے کہ اماموں نے بھی کوئی جان بوجھ کے آپس میں اختلاف نہیں کیا. ان کی یہ کوشش تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی سے ہمیں جوڑے، ہم پیروی کر رہے ہیں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور ہمیں وہی چیز میں ہم سب کے لیے کامیابی ہے. اب یہاں تک جب یہ سارے سوالوں کے جواب ہو گئے تو ایک اگلی بات جو اس موقع پر کہی جاتی ہے وہ یہ کہا جاتا ہے کہ دیکھو آپ کے ابا کیا کرتے ہیں، آپ کے ابا کون ہیں، حنفی ہیں شافی ہیں؟ حنفی ہیں. آپ کے ابا کون ہیں؟ شافی ہیں. آپ کے ابا کون ہیں؟ مالکی ہیں. کہتے ہیں اپنے باپ دادا کے راستے پر چلو. یہ ایک بات بہت کہی جاتی ہے، لوگوں میں عام کہی گئی کہ دیکھو آپ کے ابا کیا کرتے ہیں، والد صاحب کیا کرتے ہیں، ہمیں وہی کرنا چاہیے. اس کے متعلق ایک قرآن کی آیت پیش کی جاتی ہے دلیل کے طور پر، سورہ یوسف کی آیت ہے، سورہ نمبر 12 آیت نمبر 38، جس میں آتا ہے یوسف علیہ السلام کہتے ہیں، واتبعت ملۃ آبائی، میں اپنے باپ دادا کے راستے پر ہوں. کیا کہہ رہے ہیں وہ؟ میں اپنے باپ دادا کے راستے پر ہوں. ابراہیم و اسحاق و یعقوب، ابراہیم، اسحاق اور یعقوب. میرے بھائیوں اور بہنیں، اگر آپ غور کریں، یوسف علیہ السلام کہہ رہے ہیں اور صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے باپ دادا کے راستے پر ہیں، ابراہیم، اسحاق اور یعقوب. کیوں؟
یوسف علیہ السلام کے باپ دادا سب کے سب نبی تھے، یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام کے والد صاحب نبی ہیں، ان کے والد صاحب اسحاق نبی ہیں، ان کے والد صاحب ابراہیم نبی ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ سب کے سب انبیاء ہیں، ان کے غلط ہونے کا چانس ہے؟ بالکل نہیں ہے۔ لیکن آپ جب یہ بات کہہ رہے ہو اور عام عوام کو جب یہ سکھایا جاتا ہے کہ باپ دادا کے راستے پر چلو، تو مجھے یہ بتاؤ کہ عام عوام ان کے باپ دادا کیا نبی ہیں؟ کیا ان کے ابا والد صاحب دادا پر دادا نبی ہیں؟ نہیں۔ تو ہماری مثال اور یوسف علیہ السلام کی مثال تو بالکل الگ ہو گئی۔ ہمارے باپ دادا نبی نہیں ہیں، وہ تو انسان ہیں، عام انسان، اور عام انسان ہونے کے ناطے ان سے غلطی مسٹیکس ہو سکتی ہے۔ انبیاء تو خود اللہ کی نگرانی میں ہوتے ہیں، انبیاء غلط چیز نہیں کر سکتے، اور کریں گے تو اللہ تعالیٰ وہاں پہ نشاندہی کر دیتا ہے۔ لیکن عام آدمیوں کے بارے میں تو ایسا نہیں ہے نا۔ میرے بھائیوں اور بہنیں، آپ سب کے سامنے ایک بہت پیاری بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے باپ دادا کے بارے میں جو ہم بات کہتے ہیں نا، بہت ممکن ہے کہ کوئی قرآن و حدیث کی بات ان تک پہنچی ہوتی اور وہ قبول کی ہوتے۔ ان کے زمانے میں جتنا علم تھا انہیں اسی علم کے مطابق اللہ تعالیٰ سے جواب دینا ہے، ہمارے زمانے میں جتنا علم ہے اس کے مطابق ہمیں جواب دینا ہے۔ تو ہم یہ بات دیکھیں کہ ہم تک قرآن و حدیث کی کوئی بات پہنچتی ہے، اور اگر ہم کہیں کہ میں دیکھتا ہوں سوچتا ہوں نہیں ہمارے باپ دادا، تو الٹا ہمارے لیے تو دوسری مثال ہو گئی۔ قرآن میں ایک مثال اللہ تعالیٰ نے اور بھی دی ہے، سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 104 کہ مکہ کے مشرکوں سے جب کہا جاتا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ، آ جاؤ اس چیز پر جو اللہ نے بھیجی اور رسول کی طرف، تو وہ کہتے ہیں حسبنا حسبنا ما وجدنا علیہ آبانا، ہمارے لیے کافی ہے جو ہم اپنے باپ دادا کو کرتے پائے۔ کون کہتے تھے یہ باپ دادا والی بات کون کہتے تھے؟ مکہ کے مشرک۔ حسبنا ما وجدنا علیہ آبانا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا اولو کانا آباہم لا یعلمون شیئا، ان کے باپ دادا کے پاس کوئی چیز کا علم نہیں تھا تو بھی، وہم لا یہتدون، اور وہ ہدایت پہ نہیں تھے تو بھی۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کے تعلق سے تعجب کیا ہے کہ کیسی بات کہہ رہے ہیں کہ ان کے باپ دادا کو نہیں معلوم تھا، تمہیں معلوم پڑا ہے اور تم کہتے ہو باپ دادا کے راستے پر ہو، اور ہو سکتا ہے باپ دادا ہدایت پر نہیں تھے، غلط راستے پہ تھے، اور تمہیں صحیح راستہ معلوم پڑا ہے اور تم کہتے ہو باپ دادا کے راستے پر ہو۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کتنی عجیب بات ہے، یہ بات اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے ہمیں قرآن میں۔ مجھے بتائیے کہ جب یوسف علیہ السلام کے باپ دادا انبیاء ہے اور مکہ کے مشرکوں کے باپ دادا غیر نبی ہے، تو ہمارے لیے مثال کون سی صحیح بیٹھتی ہے؟ اگر ہمارے باپ دادا صحیح ہیں تو ہمیں وہ بات قبول کرنا ہے، لیکن اگر کہیں باپ دادا سے مسٹیک ہے اور ہمیں بات پتہ چلتی تو یہ بات دلیل نہیں ہے کہ باپ دادا جو کر رہے ہیں کرو۔ ہاں اگر کسی کے نزدیک کوئی امام معتبر ہے، تحقیق کے بعد اسے ایسا لگتا ہے یہ امام معتبر ہے اور وہ وقتی طور پر ان کی بات لے رہا ہے، ہم اس کا انکار نہیں کر رہے ہیں۔ ہم کس چیز کا انکار کر رہے ہیں؟ یہ جو ہٹ دھرمی آ گئی ہے نا ہمارے معاشرے میں، جو ہم دیکھتے ہیں سب لوگ جم گئے ہیں، یہ بات کے ہم خلاف ہے، یہ بات صحیح نہیں ہے۔ یہ جمود جو آ گیا ہے، جامد، بالکل جم گئے، ہلا ہل رہا نہیں، نہیں ہم ان کے ماننے والے۔ تو ہم اتباع کس کی کر رہے ہیں؟ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر رہے ہیں، یہی بات کی طرف ہم سب کو کوشش کرنا ہے۔ اگلا ایک سوال ہے، لوگ یہ سوال کہتے ہیں، کہتے ہیں دیکھو عام آدمی ہے نا وہ تحقیق نہیں کر سکتا ہے، اسی لیے عام آدمی کو جو ملتا ہے باپ دادا سے وہی کرنا چاہیے، حنفی ہے تو حنفی، شافی ہے تو شافی، مالکی تو مالکی، حنبلی ہے تو حنبلی۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے آپ غور کریں، وہی عام آدمی اگر کہیں شرک کر رہا ہے، اگر کہیں پر بتوں کی عبادت کر رہا ہے، تو ہم اس سے کیا کہتے ہیں؟ ہم اسے کہتے ہیں دیکھو تم عام آدمی ہو لیکن اللہ کے کتنے احسان ہیں تم پر، علم حاصل کرو، تحقیق کرو، حق بات تک آؤ۔ ہم اسے کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں؟ اگر مان لیجئے وہ ماتم کر رہا ہے تو ہم اسے کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں؟ تحقیق کرو، صحیح بات کیا ہے وہ کرو۔ اگر وہ اللہ کے علاوہ اوروں سے دعا کر رہا ہے، اللہ کے علاوہ اوروں کے سامنے سجدہ کر رہا ہے، تو ہم اسے کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں کہ چلو تحقیق کرو، علم حاصل کرو، جو صحیح ملا ہے وہ کرو۔ اب اسے کہا تحقیق کرو کرو کرو، کیا اس نے تحقیق۔ اب اگر وہ توحید پر آ گیا، اب جب بات آتی ہے کہ عمل میں سب سے پہلے عمل کون سا ہے؟ نماز۔ دن میں 5 بار پڑھ رہے ہیں ہم لوگ، زندگی میں 1 بار پڑھنے والی عبادت نہیں ہے، سال میں 1 بار پڑھنے والی عبادت نہیں ہے، دن میں 5 بار پڑھنے والی عبادت ہے۔ اور اعمال میں کون سے عمل سے اس کا سب سے زیادہ تعلق ہے؟ مثال کے طور پر کوئی تاجر ہے تو تجارت کے مسائل، کوئی شخص بینک میں کام کر رہا ہے تو اس کو اس کے تعلق سے حقیقت جاننی ہے۔ ہم یہ نہیں کہیں گے تمہارے ابا بینک میں تھے تم بھی لگے رہو، ہم یہ نہیں کہیں گے تمہارے ابا شرک کر رہے تھے تو تم بھی کرے رہو۔ اب جب وہ توحید کی طرف آ گیا، حرام چیزوں سے وہ بچنا ہے اسے،
ہم اسے یہ نہیں کہتے کہ تمہارے ابا باپ دادا اگر غلط چیز کوئی چیز تھی، داڑھی نہیں تھی ان کی، ان کے گھر میں ٹی وی وغیرہ اگر کوئی بے حیائی چل رہی ہے، کوئی بھی چیز چل رہی ہے، تو ہم یہ نہیں کہتے نا ابا دلیل ہے. اب جب ہم نے اسے اتنا سکھا دیا، بولے کہ نہیں تحقیق کرو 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 کرو، اب یہاں پہ بات جب آتی ہے تو ہم کہیں نہیں تمہارا مان بھی ابھی تم تحقیق نہیں کر سکتے. تو یہی عام آدمی تھوڑی دیر پہلے اسے تحقیق کرنے بول رہے تھے، اور جب وہ تحقیق کر کے یہاں تک آ گیا اب اسے کہتے ہیں ابھی تم تحقیق نہیں کر سکتے، ابھی عام آدمی ہو. تبھی عام آدمی نہیں تھا. جب وہ شرک کر رہا تھا تبھی عام آدمی نہیں تھا، جب بت پرستی کر رہا تھا تبھی عام آدمی نہیں تھا، جب حرام چیز کر رہا تھا تبھی عام آدمی نہیں تھا. تو ہم کہتے ہیں یہ عام آدمی والی بات یہاں پہ کیوں آ رہی ہے، لانی ہے تو سب جگہ لاؤ. تو صحیح بات تو یہ ہے نا کہ اگر عام آدمی کے پاس جتنا علم پہنچا، وہ جتنی کوشش کر کے جتنی سنتوں تک پہنچے، اللہ اسے اس کا بدلہ دے گا. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم حاصل کرنا فرض ہے ہر مسلمان پر، ہر مسلم پر. امام ابن عبد البر نے اپنی کتاب جامع بیان العلم میں اس حدیث کو جمع کیا ہے. اس کی تحقیق صحیح الجامع حدیث نمبر 3913 اور 14 میں موجود ہے، حدیث صحیح سند سے ہے. تو میرے بھائیوں اور بہنیں، علم حاصل کرنا فرض ہے نا. اب سب سے پہلے عقیدے کو اس نے سیکھا، عقیدہ سب سے پہلے کہ بھئی نماز صحیح طریقے سے پڑھ رہا ہے، عقیدے میں شرک ہے تو کوئی فائدہ نہیں، پہلے عقیدہ آتا ہے. عقیدہ سیکھ لیا، اب عبادات کی جب بات آتی ہے تو یہاں پر ایک ایک جو جو اس کی استطاعت ہو، جتنا وہ کر سکتا ہے اتنا کرتے جائے، اور اتنا علم حاصل کرتے جائے، اور جو صحیح ثابت شدہ بات ہے اس کے مطابق عمل کرے. تو وہاں پر بھی وہ عام آدمی کو اپنی استطاعت تک پوری کوشش کرنی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس دین میں ایسا معاملہ رکھا ہے، یہ دین ایک ایسا دین ہے، محفوظ دین ہے. اس کے اندر ایسا نہیں ہے کہ دلیل چیک نہیں کر سکتے. اس کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لیلہا کنہارہا، اس کی رات بھی دن جیسی روشن ہوتی ہے. تو بالکل کلیئر دین ہے. اس دین کے اندر ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں تحقیق کرنا ہے، پروف مل جائے گا. دیکھیے، اس دین کی حفاظت کرنے والا کوئی انسان نہیں ہے، اس دین کی حفاظت کرنے والا خود اللہ رب العالمین ہے. اللہ تعالیٰ نے اس دین کی حفاظت کی ہے، قیامت تک کا انسان اس دین پر آ کے ویسے ہی عمل کر سکتا ہے جیسے کہ ہم سب عمل کر سکتے ہیں. تو میرے بھائیوں اور بہنیں، آپ غور کریں کہ اب وہ انسان تحقیق کرتا ہے. تو قرآن کی آیت ہے سورہ بقرہ کی، سورہ 2 آیت نمبر 256، قد تبین الرشد من الغی، صحیح چیز غلط چیز سے واضح دکھے گی، تحقیق کریں گے تو. سورہ عنکبوت کی آیت ہے سورہ 29 آیت نمبر 69، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، وہ جو اللہ کے راستے میں جد و جہد کرتے ہیں، اللہ کہتا ہے میں انہیں اپنے راستے کی ہدایت دوں گا. کنہیں ہدایت دے گا؟ اب کوئی بیٹھے بیٹھے بول رہا ہے، کوئی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، یہ صحیح ہے، یہ صحیح ہے، یہ مولانا صحیح ہے، یہ مولانا صحیح ہے، یہ امام صاحب صحیح ہے، یہ امام صاحب صحیح ہے. آپ نے کچھ کیا کہ نہیں کیا؟ آپ بیٹھے بیٹھے کہہ رہے ہیں کہ آپ کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا. کیا آپ نے کچھ تحقیق کی؟ اگر آپ تحقیق کریں، جاہدوا فینا، جد و جہد کریں، تو اللہ کہتا ہے اب میں ہدایت دوں گا. اب سمجھ میں آئے گا کہ کس کی بات زیادہ مضبوط ہے، کس کے پاس دلیل ہے، کس کے پاس صحیح بات ہے، اور کس پہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے قریب پہنچ رہے ہیں. تو میرے بھائیوں اور بہنیں، یہ مزاج تو کنٹینیو رہنا ہے نا، استطاعت کے حد تک آدمی کو کوشش کرتے رہنا ہے. اور جو نہیں کر سکا، تو سورہ تغابن کی آیت ہے سورہ 64 آیت نمبر 16، فتقوا اللہ ما استطعتم، اللہ سے جتنی استطاعت ہے اتنا ڈرو. اگلا سوال، لوگ کہتے ہیں کہ اگر چار اماموں میں سے ایک کو نہیں مانے تو تمہارا امام شیطان ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ذرا یہ بات پر غور کرو کہ یہ دین ہے، دین کے اندر کوئی بھی چیز ہم اپنی مرضی سے نہیں لا سکتے. یہ دین وہ دین ہے جو محفوظ دین ہے. دین کے اندر اگر ہم نئی نئی چیزیں لائے تو پھر یہ کیا ہو جائے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح بخاری جلد 3 حدیث نمبر 861، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد، جو اس دین میں کوئی ایسی چیز لائے گا جو ثابت حصے میں سے نہیں ہے، وہ چیز ریجیکٹ ہو جائے گی. دین میں اگر ہم کوئی چیز لاتے ہیں جو قرآن میں سے نہیں ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں سے نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں ہم سب دیکھ سکتے ہیں کہ وہ چیز جو دین میں قرآن و حدیث میں نہیں ہے اور نئی چیز ہے، فہو رد، ریجیکٹ ہو جائے گی. یہ دین کے اندر ہم اپنی مرضی سے کچھ نہیں لا سکتے، اپنے اندازے سے، اپنے خیال سے کچھ نہیں لا سکتے. میرے بھائیوں میں بہنیں، آپ غور کریں، کیا اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی زندگی بھر میں یہ کہا کہ چار امام آنے والے ہیں میرے بعد، چار میں سے ایک کو ماننا ضروری ہے، نہیں تو تمہارا امام شیطان؟ کیا یہ قرآن و حدیث میں کہیں ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے دن تک کی پیشن گوئیاں کی، عیسیٰ علیہ السلام کے آنے، دجال کے بارے میں تمام ڈیٹیلز ہیں، کہیں پہ یہ کیوں نہیں بتایا کہ چار امام بھی آنے والے ہیں، ان میں سے ایک کو ماننا لازم ہوگا؟ کہیں موجود نہیں ہے. اچھا یہ بتائیے، چار کیوں، پانچ کیوں نہیں، چھ کیوں نہیں؟ کیا آپ کو پتا ہے، چار اماموں کے زمانے میں، اس دور اور اس پیریڈ میں اٹسلف، آپ دیکھیں گے
کہ کئی امام تھے، کم سے کم 12، امام لیس، امام اوزاعی، امام الثوری، امام داؤد، امام ابن ابی حاتم، یہاں تک کہ امام شافعی جو امام مالک کے پاس 20 سال تک پڑھے، اس کے بعد امام لیس کے شاگردوں کے پاس پڑھے، وہ بتاتے ہیں کہ امام لیس امام مالک سے بڑے عالم تھے، لیکن امام مالک 4 اماموں میں سے ہے اور امام لیس 4 اماموں میں سے نہیں ہے۔ میرے بھائیوں بہنیں، حقیقت کیا ہے نا، یہ 4 کا نام کیوں زیادہ مشہور ہے؟ کیونکہ کسی کے اسٹوڈنٹس بہت اسٹرانگ تھے، کسی کو حکومت کا سپورٹ مل گیا، کسی نے بہت کتابیں لکھی، تو یہ ہم دیکھتے ہیں 4 کا نام مشہور اس لیے باقی رہ گیا، نہیں تو بہت سارے بڑے بڑے امام ہیں۔ آج بھی آپ کوئی بھی فقہ کی کتاب جس کے اندر کمپیریٹو فقہ دیا ہوتا ہے، اس میں کلیئرلی دیا ہوتا ہے امام لیس اس بارے میں یہ کہتے ہیں، امام اوزاعی یہ کہتے ہیں، امام داؤد یہ کہتے ہیں، امام ابن جریر الطبری یہ کہتے ہیں، اور فلاں فلاں یہ کہتے ہیں، عام بات ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ریسٹرک کرنا کہ 4، یہ 4 کا نمبر کہاں سے آیا، کہاں سے ہم ریسٹرک کر سکتے ہیں؟ اچھا، ایک اور عجیب سی بات بتاتا ہوں، اگر ایک عام آدمی سے پوچھا جائے، اور میں خود پوچھ کے دیکھا ہے، آپ بھی دیکھیے، کیونکہ عام آدمی کا معیار ہی ایسا بنا دیا گیا ہے، وہ عام آدمی کو جیسے کہ جاہل رکھا گیا ہے تاکہ جو کچھ چل رہا ہے وہی چلتا رہے، اور وہ تحقیق نہ کریں، علم حاصل نہ کریں، قرآن حدیث سے دور رہے، یہی کچھ ہمیں دکھ رہا ہے۔ اللہ اکبر، بہت عجیب حال ہے۔ عام آدمی سے پوچھا جاتا ہے کہ ذرا یہ تو بتاؤ کہ صحابہ حنفی تھے یا شافی تھے، تو میں نے دیکھا ہے پوچھ کر، اور ڈائریکٹ جواب مجھے ملا، ایک حنفی سے پوچھ رہا ہوں، بولے صحابہ تو حنفی تھے، کیونکہ اس کو نہیں معلوم ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہو رہے ہیں 80 ہجری میں، انتقال ہو رہا ہے 150 ہجری میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال کب ہوا تھا؟ 11 ہجری میں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے کتنے سال بعد امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہو رہے ہیں؟ اور اختلاف ہے، خطیب بغدادی کی بات ملتی ہے ہمیں کہ وہ کہتے ہیں را انس، انہوں نے ایک صحابی کو دیکھا، انس رضی اللہ عنہ کو۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اتنا بڑا دور گزرا ہے، وہ حنفی کیسے ہو سکتے ہیں؟ صحابہ تو حنفی بھی نہیں تھے، شافی بھی نہیں تھے، اگر وہ ہونا غلط ہے تو صحابہ کیا غلط تھے؟ ہم صحابہ کے راستے پر ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما انا علیہ واصحابی، جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں وہ کامیاب راستہ ہے، ہم وہ راستے پر ہو جائیں۔ دیکھیے، ہم یہ جو بانٹنا شروع کیے نا، یہی بہت بڑا پرابلم ہو گیا کہ یہ ہمارے، یہ ان کے، یہ بہت بڑا پرابلم ہے۔ یہ اماموں کی تعلیم بھی نہیں، یہ بات کے دور کی بات ہے، جیسے کہ میں آگے آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ آگے دیکھیے میرے بھائیوں میری بہنیں، کہ ایک واضح سمپل بات یہ ہے کہ اگر 4 ہونا ہی تھا تو 4 خلفائے راشدین ہو جاتے تھے، کوئی ابو بکری ہوتا، کوئی عمری ہوتا، کوئی عثمانی ہوتا، کوئی علوی ہوتا، ایسا بھی نہیں ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ سب کے سب امام ہمارے ہیں، سب کے سب آگے سے لے کر آخر تک جس کسی کے پاس قرآن و حدیث کی بات ہے، اور ہمیں لے لینا ہے قرآن اور سنت صحابہ کے فہم کے مطابق، سلف کے فہم کے مطابق، اس کے اوپر ہمیں چلنا ہے، وہی چیز ہم سب کے لیے کامیابی ہے۔ ایک اگلی بات یہ کہی جاتی ہے کہ اگر امام کی بات کو چھوڑ دیے تو تم نے تو امام کا انسلٹ کر دیا، لیکن اللہ اکبر، اماموں نے یہ نہیں سکھایا، بلکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اس موقع پر اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سامنے ہوتے ہوئے اگر کوئی امام کی بات کو نہ چھوڑے، اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انسلٹ کر دیا۔ میرے بھائیوں میری بہنیں، ایک سیدھی سمپل بات ہے کہ ہمیں اماموں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی تک پہنچنا ہے۔ امام ذریعہ ہے ہم سب کے لیے، علماء ہم سب کے لیے ذریعہ ہے، مقصد نہیں ہے، مقصد ہمارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی ہے۔ اماموں نے بھی ہمیں یہی سکھایا، ان کے شاگردوں کا بھی یہی طریقہ، اور یہی طریقے پہ ہم سب کو قائم رہنا ہے۔ ایک اگلی بات، کبھی کبھار لوگ اس طرح کی بات کہتے ہیں، اور یہ دو سوال ابھی میں بتانا چاہتا ہوں، پھر ہم اماموں کے اقوال شروع کریں گے۔ یہ دو سوال ایسے ہیں کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں دیکھو امام بڑے تھے کہ نہیں تھے؟ ہاں تھے۔ علم والے تھے کہ نہیں تھے؟ تھے الحمدللہ۔ تو پھر ضرور ان کے پاس دلیل رہی ہوگی۔ ہم کہتے ہیں ذرا غور کریے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ امام بڑے تھے، علم والے تھے، لیکن بڑے اور علم والے لوگوں سے بھی کوئی چیز چھوٹ سکتی ہے، اور ہوگی کے اوپر ہمارے دین کی بنیاد ہم نہ رکھیں، ہے پہ رکھو، کیا ہے ہم سب کریں گے، ہوگی کے پیچھے ہم نہ جائیں۔ مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، سورہ الاسراء کی آیت ہے، سورہ نمبر 17 آیت نمبر 36، فلا تکفو ما لیس لک بہ علم، اس چیز کے پیچھے مت چلو جس چیز کا تمہیں علم نہیں، جو علم نہیں ہے، کنفرم نہیں ہے، مت چلو اس کے پیچھے، مطلب ہوگی کے پیچھے مت چلو۔ اگر ہوگی کے پیچھے چلیں گے تو کل کوئی کہے گا ضرور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جنم دن منانے کی بھی دلیل رہی ہوگی، اللہ کے علاوہ اوروں کے سامنے سجدہ کرنے کی دلیل رہی ہوگی، ماتم کرنے کی دلیل رہی ہوگی۔ ہم کہتے ہیں ہوگی کے پیچھے مت چلو، جو ہے تو ہم چلیں، نہیں ہے تو نہیں چلیں گے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ وہ ایک امام ہمیں ایسے ملتے ہیں جن کے واضح ڈائریکٹ الفاظ ہیں، انہوں نے کہا وہ حق یا یعقوب، اپنے شاگرد ابو یوسف سے کہا، جن کا نام تھا یعقوب، ابو یوسف، کہا برا ہو تمہارا یعقوب،
لا تكتب كل ما تسمع مني، جو بھی میں بولتا ہوں مت لکھا کرو. فإني قد أرى الرأي اليوم وأتركه غدا، کیونکہ میں آج ایک رائے قائم کرتا ہوں کل چھوڑ بھی دیتا ہوں. وإني قد أرى الرأي غدا وأتركه بعد غدا، ایک رائے کل قائم کروں اور پرسوں چھوڑ دوں. تو ہم دیکھتے ہیں اماموں نے یہ نہیں کہا کہ میرے پاس ضرور دلیل رہی ہوگی، ان کی تعلیم یہ نہیں ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنیں ہم غور کریں، ایک سیدھا سمپل سا مسئلہ ہے، پتہ نہیں کیوں اتنا الجھا کے رکھتے ہیں. سیدھی سمپل بات ہے جو میں نے شروع کے الفاظ میں ہی واضح کر دی تھی، باقی یہ سب اتنا لمبا ڈسکشن کرنا پڑ رہا ہے تاکہ لوگوں کے جو سوال ہے اٹھ رہے ہیں اس کا جواب دیا جائے. ایک آخری سوال لیتے ہیں پھر اماموں کے اقوال کی طرف آگے بڑھتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو اب جو حدیث آپ کے پاس ہے فلاں، وہ کہاں ہے؟ سپوز مثال کے طور پہ بخاری کی حدیث ہے. اب بولے امام بخاری کب پیدا ہوئے؟ امام بخاری پیدا ہوئے 196 ہجری میں. امام ابو حنیفہ یا امام شافعی کب پیدا ہوئے؟ امام ابو حنیفہ مثال کے طور پہ رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے 80 ہجری میں. بولتے ابھی 80 ہجری کی بات لوں گے کہ 196 ہجری کی بات لوں گے؟ میرے بھائیوں بہنیں آپ واضح طور پہ سمجھیں، امام بخاری خود کی بات نہیں جمع کر رہے ہیں، امام بخاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جمع کر رہے ہیں. تو اگر بات پوچھی جائے کہ کون پہلے پیدا ہوا، ہم کہیں گے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اگر پروف کے ساتھ کوئی بھی دے رہا ہے تو اب یہ 196 ہجری کی بات نہیں ہے، یہ 0 ہجری کی بات ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم کی بات ہے. تو ہم یہ دیکھیں کہ اب یہاں پر یہ دیکھنا کہ بعد میں جمع کی گئی، امام بخاری پروف کے ساتھ جمع کر رہے ہیں، پوری امت کا اجماع ہے بخاری کے متعلق. اور ہم دیکھتے ہیں کہ امام بخاری نے بھی اس سے پچھلی جو چھوٹی چھوٹی کتابیں تھیں اس میں سے کمپائل کیا تھا، اور اس سے پہلے والے راویوں سے ان کے ریکارڈ سے جمع کر کے بنا کر کے دیا ہے. تو ہم یہ دیکھیں کہ یہ چیز کی حفاظت کے بارے میں اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو حدیث کی حفاظت کا میرا درس آپ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. میرے بھائیوں میری بہنیں اب غور یہ کرنا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا یا امام شافعی کا وہ فتویٰ ہے. فتویٰ کیا ہوتا ہے؟ سارے دلائل کو لے کر نتیجے تک پہنچنے کی کوشش ہوتی ہے. اب وہ کوشش کے اندر کہیں مسٹیک بھی ہو سکتی ہے، جیسے کہ ہم نے عمر رضی اللہ کی مثال یا حذیفہ بن یمان یا کئی ساری مثالیں جو دیکھی واضح طور پہ ہم دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح ایک اور بات کہی جاتی ہے، وہ یہ کہ دیکھیے آج ہمیں یہ فقہ کی ضرورت ہے، یہ صرف حدیثوں کی ضرورت نہیں ہے. لیکن میرے بھائیوں واضح ہے ہم فقہ کا انکار کر ہی نہیں رہے ہیں، ہم عام آدمی کو فتوے دینے کہہ بھی نہیں رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں علماء کی طرف ہی رجوع کرو، لیکن علماء انسان ہے، اب جس کسی کے پاس دلیل ہوگی ان کی بات لیں گے نا. تو جیسے جو کہا جاتا ہے کہ فقہ کی ضرورت ہے، بالکل ہے، کون منع کر رہا ہے فقہ کی ضرورت نہیں ہے؟ اگر فقہ کی علماء کی مت نہیں ہوتی تو اتنے سارے مدرسوں کی کیا ضرورت تھی؟ تو اتنے سارے مدرسے جامعات وغیرہ کیوں قائم کیے جاتے ہیں؟ اتنے سارے علماء کیوں ہیں؟ اسی لیے ہے کہ فقہ کی ضرورت ہے اور اس چیز کی خاص تعلیم کی بالکل ضرورت ہے. اور ہم یہ بات دیکھیں کہ یہ بات کہنا کہ فقہ نہیں ہے تو نہیں، ہم کہتے ہیں جس فقہ کے امام کے پاس دلیل ہے، حدیث ہے، پروف ہے، قرآن اور حدیث کی بات ہے، تو کوئی عقل والی بات چاہے کتنی بھی اچھی کیوں نہ ہو حدیث سے آگے نہیں بڑھ سکتی. حدیث سب سے اونچی کیونکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے. تو یہ ایک واضح اصول ہے جو ہم دیکھ سکتے ہیں. آئیے اب ہم اماموں کے اقوال کو شروع کرتے ہیں. بہت سارے جمع کرنے کی جگہ میں صرف مختصر کچھ اقوال بتا رہا ہوں، کیونکہ میں سمجھتا ہوں اتنے سے بھی وہ بات واضح ہو سکتی جو بات کہی جا رہی ہے. ہم پہلا قول جو لے رہے ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا، جو امام ابن عابدین جو بہت بڑے حنفی امام گزرے ہیں پہلے کے زمانے کے، انہوں نے اپنی کتاب حاشیہ بحر الرائق جلد نمبر 6 پیج نمبر 293 میں اس بات کو ذکر کیا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا لا یحل لاحد، حلال ہی نہیں ہے کسی کے لیے، کسی کے لیے بھی حلال نہیں ہے، ان یاخذ بقولنا ما لم یعلم من اين اخذناه، کہ میری کوئی بات کو تم لے لو یہ حلال نہیں ہے تمہارے لیے جب تک تم یہ نہ جانو کہ میں نے کہاں سے لیا. تم میری بات مت لینا جب تک یہ نہ جانو میں نے کہاں سے لیا، مطلب میری دلیل کیا ہے. انہوں نے ہی نہیں کہا میری بات نکل گئی تو میرے پاس تو دلیل رہی ہوگی ہی، ایسا نہیں کہا، بلکہ بتایا کہ جب تک تمہیں یہ نہ معلوم پڑے کہ میں نے کہاں سے لیا تب تک میری بات لینا ہی نہیں، حلال ہی نہیں ہے میں بولتا ہوں، جائز نہیں ہے تمہارے لیے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے تو یہ بات کہی. اسی طرح امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا اذا قلت قولا يخالف کتاب اللہ، اگر میں کوئی بات بول دوں جو اللہ کی کتاب کے خلاف چلے جائے، او خبری رسول اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کے خلاف، کی بات کی خبر کے خلاف چلے جائے، تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ فترکو قولی، میری چیز کو چھوڑ دینا، میری بات کو چھوڑ دینا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے تو یہی تعلیم دی. اور میرے بھائیوں اور میری بہنیں یہ تعلیم ان کے شاگردوں نے سمجھا بھی، ان کا اسی کے مطابق عمل بھی رہا. مثال کے طور پر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے جو دو بڑے مشہور شاگرد ہیں، امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ اور امام محمد الشیبانی رحمۃ اللہ علیہ، ہم دیکھتے ہیں کہ یہ دونوں کے متعلق ہمیں ملتا ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے اپنی کتاب
حجت اللہ البالغہ میں لکھا ہے کہ یہ دونوں صاحبین کہتے ہیں، یہ دونوں جو اہم اسٹوڈنٹس ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے، انہوں نے ایک تہائی مسائل میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے اختلاف کیا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ تو کہتے ہیں دو تہائی مسائل میں اختلاف کیا. مطلب امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ایک بات بول رہے ہیں اور امام ابو یوسف اور امام محمد نے ان سے اختلاف کیا، مطلب اس بات میں ان کا موقف الگ ہے. وہ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ ہمارے امام نے بول دیا اب بس وہی فائنل ہے، ایسا نہیں ہے. ایک مثال دیتا ہوں، یہ میرے پاس یہاں ایک کتاب ہے موطا امام محمد، جو امام محمد الشیبانی کی کتاب ہے. اب اس کتاب میں جو سب سے پہلا مسئلہ انٹروڈکشن کے بعد میں جو سب سے پہلا مسئلہ ہم دیکھتے ہیں، اوقات نماز کا لیا ہے، اس میں عصر کی نماز کا ڈسکشن آتا ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے دوران انہوں نے بتایا ہے کہ ہمارے امام امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا موقف یہ ہے کہ جب سایہ شیڈو ڈبل ہو جائے، مطلب ایک انسان کی ہائٹ 6 فٹ ہے، اس کا شیڈو 12 فٹ کا ہو جائے تو عصر کی نماز کا وقت شروع ہوتا ہے. جیسا آپ نے دیکھا ہوگا حنفی مسجدوں میں عصر کی نماز لیٹ ہوتی ہے اور شافی مسجدوں میں جلدی ہوتی ہے. امام شافی کا موقف کیا ہے کہ سایہ سنگل ہو تو عصر کی نماز کا وقت شروع ہوتا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ امام محمد الشیبانی بتاتے ہیں کہ ہمارے امام امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک عصر کی نماز کا وقت تو تب شروع ہوتا ہے جب شیڈو ڈبل ہوتا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں میرے نزدیک عصر کی نماز کا وقت تو تب شروع ہوتا ہے جب سایہ سنگل ہو، سایہ سنگل ہو تب شروع ہوتا ہے. اللہ اکبر. اب آپ دیکھیے کہ کتنی واضح بات ہے کہ یہاں پر وہ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ میرے امام نے کہہ دیا اب میں وہی چیز پکڑوں گا. نہ اماموں نے یہ کیا، نہ ان کے اسٹوڈنٹس نے یہ کیا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ امام ابن عابدین نے اپنی کتاب حاشیہ الہدایہ، جسے شامی بھی کہتے ہیں، جلد ایک پیج نمبر 63 میں حاشیے میں فٹ نوٹس میں لکھا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا اذا سہل حدیث فہو مذہبی. انہوں نے یہ کہا کہ صحیح حدیث مل جائے یہی تو میرا مذہب ہے، اور انہوں نے یہی راستہ سکھایا ہم سب کو. ہم آگے بڑھتے ہیں امام مالک کی طرف. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا انما انا بشر، میں تو ایک انسان ہوں، فانظر الى رائی، میری رائے کی طرف دیکھنا، فکل ما وافق کتاب اللہ، سب وہ چیزیں جو اللہ کی کتاب کے مطابق دکھے، وخبری رسول اللہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر کے مطابق دکھے، فخذوه، لے لینا وہ، وکل ما لم یوافق الکتاب والسنہ فاترکوه، اور ہر وہ چیز جو اللہ کی کتاب اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق نہیں دکھے نا، چھوڑ دینا وہ. یہ چیز کو امام ابن عبد البر نے اپنی کتاب الجامع میں بیان کی ہے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے. کیا موقف سکھایا؟ کیا انہوں نے یہ سکھایا میری بات لے لینا، میری بات کچھ بھی کر کے مت چھوڑنا؟ میرے بھائیوں بہنیں، آپ ذرا اس بات پر غور کریے، آج جو لوگ اماموں کے ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں، اماموں کے مسائل تو لے لیتے ہیں لیکن اماموں کے بتایا ہوا طریقہ، منہج، میتھڈالوجی وہ نہیں لیتے ہیں. اس چیز میں ایک الگ ہی تھنکنگ ہمیں مل رہی ہے آج، کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ ہم سب کو غور کرنا چاہیے، اپنا جائزہ لینا چاہیے. اسی طرح امام مالک نے کہا لیس احد بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا یوخذ من قولہ ویترک من قولہ. وہ کہتے ہیں کوئی ایک بھی نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سوائے کہ اس کی کچھ باتیں لی جائے گی اور کچھ باتیں چھوڑ دی جائے گی، الا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سوائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. میرے بھائیوں میں بہنیں، غور کریں کہ ہم آج واضح ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے کہا انکا بی آیونن، آپ ہماری نظروں میں ہو. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جہاں کہیں کوئی بھول ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے وحی بھیج دی. مثالیں سورہ عبسہ دیکھ لیجئے، سورہ نمبر 80 شروع کی 10 آیتیں، سورہ تحریم دیکھ لیجئے، سورہ نمبر 66 آیت نمبر 1، سورہ انفال سورہ 8 آیت نمبر 67-68 دیکھ لیجئے، مال غنیمت کے متعلق جو مسئلہ تھا، کئی مثالیں ہیں. اب یہاں بات کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں پہ بھول ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے وحی بھیج دی تاکہ ہمیں صحیح بات معلوم پڑ جائے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تو وحی کا سلسلہ رک چکا ہے. اب اماموں سے کہیں مسٹیک ہوگی انسان ہونے کے ناطے، تو کیا کوئی وحی آنے والی ہے؟ جب وحی نہیں آنے والی ہے تو وہ مسٹیک وہیں پہ رہے گی. اب اگر ہمارے سامنے کوئی بات واضح ہو گئی تو کیا ہم اس بات کو غلط ہوتے ہوئے بھی لیں، یا ہم یہ کہیں کہ اماموں نے یہی سکھایا کہ اگر میری کوئی بات قرآن و حدیث کے خلاف جائے تو چھوڑ دینا میری بات کو؟ آئیے امام شافی کی طرف آتے ہیں. امام شافی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا اجمع المسلمون، سارے مسلمانوں کا اجماع ہے، ان من استبان له سنت عن رسول اللہ، کہ جس کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رکھی جاتی ہو
لم یحل لہو, اس کے لیے حلال ہی نہیں ہے, ان یدعہ لقول احد, کہ وہ کسی اور کی بات کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دے. کیا کہہ رہے ہیں وہ؟ وہ کہہ رہے ہیں اگر کسی کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آ جائے پھر حلال ہی نہیں ہے کہ کسی اور کی بات کے لیے سنت کو چھوڑ دو. بولتے ہیں مسلمانوں کا اجماع ہے. میرے بھائیوں, آج بہت سارے لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ مسلمانوں کا اجماع ہے کہ چار میں سے ایک کو ماننا ہے. ہم کہتے ہیں اجماع اس بات پہ نہیں ہے, اجماع تو اس بات پر ہے کہ نبی کی بات آنے کے بعد کسی اور کی بات نہیں لی جا سکتی. اس بات پر اجماع ہے. یہ بات پر اجماع نہیں کہ نبی کی بات آنے کے بعد بھی ہم اپنے امام کی بات کو نہیں چھوڑیں گے. امام شافعی اس بات کا جواب کتنا پہلے سے دے رہے ہیں اور کتنے پہلے سے اس بات کو واضح کر رہے ہیں. امام نووی نے اپنی کتاب المجموعہ میں جمع کیا ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا, اذا وجدتم فی کتابی خلاف سنتی رسول اللہ فقولوا بسنتی رسول اللہ ودعوا ما قلت. وہ کہتے ہیں اگر تمہیں میری کتاب میں کوئی ایسی بات ملے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف چلے جائے تو سنت کے مطابق ہی بولنا اور میری بات کو چھوڑ دینا. اور ایک روایت میں آتا ہے انہوں نے یہ کہا, ولا تلتفتوا الى قول احد, کسی کی بھی بات کی طرف مت دیکھنا. تو اماموں نے تو یہ سکھایا کہ اگر میری کوئی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف چلے جائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہی بات کرنا اور میری بات کی طرف دیکھنا تک نہیں. یہی بات وہ کہہ رہے ہیں, کسی اور کی بات کی طرف مت دیکھنا جب سنت کی بات آ جائے. امام ابن ابی حاتم نے اپنی کتاب میں جمع کیا ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا, کل حدیث عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فہو قولی وان لم تسمعوه منی, کہ ساری جو حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے میری ہی بات ہے, چاہے ہی تم نے مجھ سے وہ بات کو نہ سنا ہو. کیوں؟ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی حدیثیں ان تک پہنچ سکی. آج کے ایسا تھوڑی معاملہ تھا کہ ابھی جیسے ایک اچھی لائبریری میں بیٹھ جاؤ تو ہزاروں حدیثیں, ہاتھ آگے بڑھاؤ ہزاروں حدیثیں آ رہی ہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایسی کوئی لائبریری میں بیٹھ کے انہوں نے اپنا فقہ نہیں کمپائل کیا. امام شافعی کے زمانے میں ایسی سہولتیں نہیں تھیں. تو ہم یہ دیکھتے ہیں آج تو الحمدللہ آج کے کمزور مسلمانوں کے لیے اللہ نے اتنی سہولت دے دی ہے کہ کمپیوٹر سافٹ ویئرز آ گئی ہے جس میں فنگر ٹپس پہ ہے. ایک مثال دیتا ہوں, مکتبہ شاملہ ایک کتاب, ایک سافٹ ویئر ہے, ایک سافٹ ویئر ہے, 15,000 کتابیں اس میں, ایک کتاب بخاری اس میں سے, ایک کتاب مسلم, 15,000 ٹوٹل کتابیں حدیث کی, شرح کی, تفسیر کی, رجال کی, کتنی ساری. اب فنگر ٹپس پہ مٹیریل اللہ نے دے دیا آج کے کمزور مسلمانوں کے لیے تحقیق کرنے کے لیے الحمدللہ. تو امام شافعی کے ساتھ تھوڑی یہ معاملہ تھا. اب اگر کوئی حدیث ہم تک پہنچ جاتی ہے الحمدللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں تو ان کا ماننے والا ہوں, میں تو ان کا ماننے والا ہوں, جبکہ انہوں نے خود ہی سکھایا کہ اگر میری کوئی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے خلاف چلے جائے تو میری بات کو چھوڑ دینا. آخر میں ہم امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی طرف آتے ہیں. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے کہا, امام ابن القیم نے اس بات کو ان سے جمع کیا ہے صحیح سند سے, انہوں نے کہا, لا تقلدنی, میری آنکھیں بند کر کے تقلید مت کرنا, ولا تقلد شافی, نہ شافی کی کرنا, ولا الاوزائی, نہ اوزائی کی کرنا, ولا ثوری, نہ ثوری کی کرنا, وخذ من حیث اخذوا, وہاں سے لینا جہاں سے ہم لوگ سب نے لیا ہے. ہم لوگ سب نے کہاں سے لیے؟ تم لوگ بھی وہیں سے لینا. تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے یہی تو منت سکھایا. اب میرے بھائیوں, آخر میں آپ کے ذہن میں شاید یہ سوال آیا ہوگا کہ جب اماموں نے یہ سکھایا, ان کے شاگردوں نے یہی سمجھا, تو اب یہ آج جو حال ہو گیا, یہ حال کہاں سے کیسے ہو گیا؟ ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے زمانہ آگے بڑھا تو اماموں کی تعلیمات سے لوگ دور ہونے لگے اور مسائل کو پکڑ کر اپنے آپ کو آہستہ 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 ریجڈیٹی میں پہنچنے لگے. اس میں ایک بہت بڑا ذریعہ یہ ہوا, اگر آپ تاریخ کی کتابوں کا مطالعہ کریں آپ کو یہ ڈیٹیلز مل سکتی ہے, کہ بعد کے جو خلیفہ تھے وہ قرآن و حدیث کی تعلیمات سے دور ہونے لگے. اور جب وہ دور ہونے لگے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے درباروں میں نجومی بھی ہوتے تھے, جوکر وغیرہ بھی ہوتے تھے. اسی طرح اس زمانے میں مناظرات ہوتے تھے ان کے درباروں میں کہ حنفی علماء آؤ, شافی علماء آؤ, یہ ٹاپک لو, مناظرہ کرو. اب وہ جو علماء درباروں میں ہوتے تھے ان میں ایک تھنکنگ بننے لگی کہ کچھ بھی کر کے اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنا ہے, کیسے بھی کر کے صحیح ثابت کرنا ہے, اپنے مسلک کو صحیح ثابت کرنا ہے, چاہے دلیل کے مطابق ہو نہ ہو. کیوں؟ ہار گئے کیش ریوارڈ بھی جائے گا اور عزت بھی کم ہوتی تھی مسلک کی. تو یہ سوچ وہ درباری علماء کے اندر یہ بات پیدا ہونے لگی. ہوتے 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 آہستہ آہستہ عوام میں بھی یہ سوچ پہنچ گئی. اس امت نے ایسا بھی زمانہ دیکھا ہے جب حنفی کہے گا میں شافی کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا ہوں, شافی کہے گا میں حنفی کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا ہوں. اس کی سب سے بڑی دلیل دیکھنی ہے اگر آپ کو تو حرم کی کوئی پرانی فوٹو ڈھونڈ کے نکالی ہو وہ دیکھیے.
हरम की जो पुरानी फोटोज आप देखेंगे तो उसमें आपको दिखाई देगा कि चार अलग अलग मकाम होते थे, हनफी मकाम, शाफी मकाम, मालिकी मकाम, हम्बली मकाम। कहां? हरम में। हर नमाज चार चार बार पढ़ाई जाती थी कि नमाज का वक्त हुआ, हनफी इमाम आएगा, शाफी इमाम आएगा, मालिकी इमाम आएगा, हम्बली इमाम आएगा पढ़ाएगा, और सब हनफी हनफी इमाम के पीछे पढ़ेंगे, शाफी शाफी के इमाम के पीछे पढ़ेंगे। अब उस जमाने में आप हरम में बैठे हो, नमाज हो रही है, लेकिन नहीं पढ़ोगे, मेरा इमाम आएगा, मैं उसके पीछे पढ़ूंगा। और आप खुद सोचो मगरिब के टाइम पे क्या हाल होता था जब चारों एक साथ में नमाज पढ़ाते थे। ये चलता रहा 1920s तक। 1920s में जो सऊदी हुकूमत आई, उन्होंने आकर सारे मकामों को डिमोलिश कर दिया और कहा सबको एक ही इमाम के पीछे नमाज पढ़नी होगी। अब जाकर हम ये देख रहे हैं कि ये ऐसे ऐसे फतवे भी फिक्की किताबों में मिलेंगे कि लोगों ने कहा हम अपनी बच्ची को शाफी के घर में शादी में नहीं दे सकते, लेकिन शाफी की बच्ची को अपने यहां ले सकते हैं, जैसे अहले किताब का रूल है। अब मेरे भाइयों मेरी बहनें, ये सब बातें समझाने के बाद आखिर में मैं एक मिसाल देकर खत्म करूंगा। मिसाल ये है कि आपको ये पता है सहाबा का अल्लाह ताला इम्तिहान लेता था। इम्तिहान कैसे लेता था कि एक हुक्म आता और फिर वो हुक्म चेंज करके दूसरा हुक्म आता। अल्लाह ताला परखता कि क्या वो लोग उस हुक्म को चेंज हुआ, जब उस हुक्म को चेंज जो किया गया सेकेंड हुक्म पर आते हैं नहीं आते। मिसाल के तौर पर किबला, पहले किबला बैतुल मक़दिस था। 16-17 महीने तक मदीना आने के बाद बैतुल मक़दिस यानी जरूसलम की तरफ सहाबा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में रुक करके नमाज पढ़े। फिर कुरान की सूरह बकरा की आयतें नाजिल हुई जिसमें किबला चेंज कर दिया गया। अब जब किबला चेंज हो गया, सहाबा ने फौरन अपने किबले को तब्दील करके मस्जिद हराम यानी कि बैतुल्ला यानी कि काबा मक्का जो किबला कर दिया गया था, फौरन अपना डायरेक्शन चेंज कर लिया। यहां तक का भी आपको खबर मिलेगी कि सहाबा नमाज में थे, किसी ने आकर गवाही दी कि किबला तब्दील कर दिया गया है, नमाज की हालत में उन्होंने किबला चेंज कर लिया। मस्जिद किबलतैन आज तक मदीना में मौजूद है। सवाल यह है क्या हमारे साथ ये आजमाइश है या नहीं है? हमारे साथ तो ये नहीं होने वाला है ना कि हमारा किबला तब्दील हो गया। अल्लाह ताला ने इतनी मुश्किल इम्तिहान हमारे लिए नहीं रखा है। हमारे लिए क्या इम्तिहान है कि हम कोई चीज को सही समझ कर करते हैं, कई साल तक करते रहे, फिर पता चलता है कि अरे मैं जो कर रहा था ना ये सही नहीं है, वो दूसरी चीज सही थी दलील की रोशनी में। अब इसमें आजमाइश ये है कि क्या हम जो सही साबितशुदा चीज मिलती है उसके लिए अपने आप को चेंज करके वो कबूल करते हैं नहीं करते हैं। हमारे लिए यही आजमाइश है। हमारे लिए अल्लाह ताला ने बड़ी बड़ी आजमाइश नहीं रखी कि किबला तब्दील हो जाए, बड़ी चीज सहाबा के लिए था। अल्लाह ताला ने कहा इन्ना हाला कबीरतुन इल्ला अल्लज़ीना हदल्लाहु, ये बहुत भारी इम्तिहान था सिवाय उनके लिए जिन्हें अल्लाह ने हिदायत दी। अल्लाह ताला ने हमें छोटे इम्तिहान दिया है। क्या अब हम जिंदगी भर मिसाल के तौर पर कोई नमाज की बात हो, कोई और चीज हो, कोई किसी तरीके से कोई चीज कर रहा है, फिर उसको मालूम पड़ता है अरे वो सही बात है, दलील की रोशनी में वो बात साबित है। अब सवाल यह है कि मैं पिछले को पकड़े रहूं कि नहीं नहीं मैं तो ऐसा करते आया हूं, मैं ऐसे ही करूंगा। सोचो अगर सहाबा में से कोई कहता कि मैं ये किबले से नमाज पढ़ते आया हूं, मैं यहीं पे पढ़ता रहूंगा, मैं नहीं चेंज करने वाला, बार बार क्या चेंज, तो अगर कोई सहाबा में से कोई ऐसा कहता तो फेल हो जाता था ना, वो सहाबी फेल हो जाते थे। ऐसा नहीं हुआ, कोई एक भी फेल नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। अब हमारे मामला है कि क्या हम पास होते हैं या हम फेल होते हैं, हमें क्या फॉलो करना है, हमें किस चीज की पैरवी करना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करनी है। जो चीज प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित शुदा तौर पर मिल गया, अब किसी की भी बात सामने क्यों ना आ जाए, किसी और की बात हम नहीं देख सकते हैं, हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को तरजीह देना है। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ अल्लाहुम्मा अरिनल हक्क हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअ व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। अल्लाह हमें हक को देख कर पहचान कर उस पर चलने की तौफीक दे और गलत चीज को भी देख कर पहचान कर उससे बचने की तौफीक दे। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।